अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और मोहब्बत दिल पे दस्तक अज़ इफ़्फ़त सहर ताहिर बहुत शौक से सुन रहे होंगे। इसके पिछले हिस्से आप लोगों ने सुने, पेश खिदमत है इसका अगला हिस्सा। कब से हॉर्न बजा रहा था, बहरी हो गई हो, सुनाई नहीं दे रहा था, तंग आकर बेल की है और अब ये मुंह उठाए क्यों खड़ी हो गई हो? चौकीदार कहाँ मर गया है? सिगरेट निस्वार लेने गया होगा, अब रास्ता छोड़ भी दो। ये शमील खान था जो गाड़ी में से निकलकर सामने आते हुए मुसलसल बोलकर शायद उसके सदमे की कैफियत को कम करने की कोशिश में था। उसकी तवज्जो बटाना चाह रहा था ताकि वो इस अचानक झटके की कैफियत से निकल आए, मगर वो चंद लम्हों के लिए ही शिजदर रही थी। अब उसकी आंखों में आंसू तो थे, मगर गम गुस्से की तहरीर उसके हर नक्श से झलक रही थी। वो शमील खान को किसी भी सवाल का जवाब दिए बगैर आने वाले के खिलते लबों को नजरअंदाज करती तेजी से वापस पलट गई। शमील खान गहरी सांस भरता मुड़ा। आने वाले के साथ 4.5 साल खूबसूरत कैनेडियन नकूश वाला बच्चा भी था। आइए फुरकान लाला, गो कि आपका मुस्तकबिल ज्यादा हौसला अफजा नहीं, लेकिन मुझे इल्म है कि आप ये सब कुछ सोच कर ही आए होंगे। शमील ने संजीदगी से कहा। यह फुरकान खान आफंदी था, शमील से बड़ा और फरमान लाला से छोटा भाई। पलवशे से बचपन की निस्बत तय होने के बावजूद जिसने बाहर के मुल्क में ही शादी कर ली थी और अब 4.5 साल बेटे को लिए फिर से इसी सरजमीन पर लौट आया था कि दियारे गैर में हुस्न था, खूबसूरती और पैसा था, मगर वफा नहीं थी। उसकी कैनेडियन बीवी उसे छोड़कर अपने बॉयफ्रेंड के साथ चली गई थी। वो एक दकियानूसी खान के साथ रहना पसंद नहीं करती थी और अब वो फकत शमील खान के भरोसे लौटा था। शायद किस्मत उसके लिए कुछ और आजमाइशें भी लिए हुए थी, या फिर खुशियां। वो अफसरदगी से मुस्कुराता बच्चे को दूसरे शाने पर मुंतकिल करता हुए गेट से अंदर दाखिल हो गया। शमील खान गेट खोलकर गाड़ी अंदर लाने लगा। वो खाली उस जहनी की कैफियत में उनको देखे गई। मुझे पता है तुम्हें ये बात बहुत नागवार गुजरेगी, मगर जरा ठंडे दिल से सोचना मेरी बच्ची, एक माँ का दुखी दिल भी देखना और शरीयत भी। मैं सिर्फ तुम्हें शादो आबाद देखना चाहती हूँ, और सबसे बड़ी बात यह है कि अनस की वालदा ने खुद मेरे बड़े दिल से ये बात की है। वो कहे जा रही थी। नगीन का दिल पिघलने लगा। आह, अनस मीर, कैसे एक दीवार के गिरते ही लोगों ने अपना रास्ता बनाने की फिक्र की थी। उसके आंसू बहने लगे। यह शायद दिल पिघल रहा था, फिर गम और गुस्सा, शदीद इश्तियाल। उन लोगों ने ऐसी बात सोची भी कैसे? शर्म नहीं आई उन्हें अपने बेटे की बेवा के लिए किसी का रिश्ता भिजवाते हुए? वो उठ खड़ी हुई थी, मारे गुस्से के उसके बदन पर लर्ज़ तारी था और आंसू बिना शऊरी कोशिश के जारी थे। नगीन, मैंने पहले ही कहा था कि ठंडे दिमाग से, उन्होंने कहना चाहा, मगर वो बुलंद आवाज में उन्हें टोक गई। अम्मी प्लीज, उनकी सोच में खोट नहीं है बेटा। तो वो भी रो दी थी, तो क्या मेरे जज्बों में खोट है? वो जिंदगी में कभी सौले बेगम के आगे इतनी ऊंची आवाज में नहीं बोली थी। क्या मैं अनस से वफादार नहीं थी? हमने ये तो नहीं कहा नेगी। वो बोली तो नगी ने दुरुस्तगी से उनकी बात काट दी। तो फिर आप लोगों ने ये सोचा भी कैसे? मैं कभी भी अनस को नहीं भूल सकती और ना किसी और के मुतालिक सोच सकती हूँ। मुझसे अगर किसी ने इस मामले में बात करने की कोशिश की तो अंजाम का वो खुद जिम्मेदार होगा। वो अपनी बात पर जोर देते हुए ऊंचे लहजे में बोली, फिर उनकी मजीद कोई बात सुने बगैर तेजी से चलती हुई अपने कमरे में आ गई। शदीद गुस्सा अब सदमे और रंजो में तब्दील हो चुका था। उसे हैरत से ज्यादा तासुफ और दुख था कि उन लोगों ने यह बात सोची भी कैसे, खास तौर पर मीर हाउस वालों ने। कौन सा अनस को गए सालों हो गए थे, चंद माह, सिर्फ चंद माह, और कल ही की तो बात लगती थी जब वो उसके साथ था। अनस की याद इस कदर टूट के आई कि जी चाहा वो सामने हो और वो उसकी बाहों में छुप जाए। रो रो के आंसू भी खत्म होने लगे। वो अनस की तस्वीर सीने से लगाए चित लेटी थी, बेबसी सी। उसे याद आने लगा, यह भी कल ही की तो बात लगती थी। वो उसका वाला उशीदा, अस्सलामुअलैकुम। पहले उसकी सांसों की तपिश नगीन को अपनी गर्दन पर महसूस हुई, फिर वो मध्यम आवाज में बोला तो हांडी में मसाला चेक करती वो उछल कर रह गई। ये क्या बदतमीजी है अनस? अपनी कमर से उसके हाथ झटकते हुए खफगी से कहा, मगर वो उसकी सुन ही कब रहा था। सलाम का ये जवाब तो नहीं होता। अच्छा, वालेकुम अस्सलाम। अब बाहर जाके बैठे, ऑफिस से सीधा आके किचन में घुस आए हैं। कभी आप भी मियाँ बन जाया करें, हमेशा आशिक बनने की प्रैक्टिस करते रहते हैं। अनस का कहका बेसाख्ता था। उसके करीब हुआ।
میری گندی جان، لڑکیاں تو ترستی ہیں ایسے شوہروں کے لیے۔ اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ نگین بے ساختہ سے سک اٹھی۔ میں بھی تو ترس رہی ہوں آپ کی آواز، آپ کے لمس اور آپ کے ہونے کے لیے۔ انس آ جاؤ، لوٹ آؤ کہ زیست کا سفر بہت مشکل ہے، بہت مشکل، اور ہم سفر کوئی بھی نہیں۔ یہاں جو ساتھ ہیں وہ بھی مجھے آپ سے الگ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کی یادیں تک چھین لینا چاہتے ہیں۔ لوٹ آؤ انس، بہت یاد آتے ہیں آپ مجھے۔ وہ ماہیے بے آپ کی ماں نے تڑپ رہی تھی، مگر اس کی ذرا سی تکلیف پر بے چین اٹھنے والا من و مٹی تلے پرسکون نیند سو رہا تھا، ہمیشہ کے لیے۔ سی ایل آئی پہ آنے والا نمبر اجنبی تھا۔ زوہا نے نظر انداز کرتے ہوئے لاؤنج کی ڈسٹنگ جاری رکھی، مگر مسلسل بجنے والی بیل نے اسے اکتا کر فون اٹھانے پر مجبور کر ہی دیا۔ السلام علیکم، شائستہ سی مردان آواز۔ وعلیکم السلام، کس سے بات کرنی ہے آپ کو؟ زوہا نے بڑی تمیز سے پوچھا۔ شاید تایا جان کا یا ابو کا کوئی شناسہ ہو۔ ایکچولی یہاں ویرا ٹھہری ہوئی ہیں، مجھے ان سے بات کرنی ہے۔ وہ قدرے ہچکچا کر بولا تو زوہا نے ریسیور کو گھولا۔ وہ یہاں نہیں بلکہ ریکسی میں رہتی ہیں۔ ناگواری سے بتایا۔ آپ پلیز انہیں فون پر بلا لیں، بس چند منٹوں کے لیے۔ وہ لجاجت بھرے لہجے میں بولا تو زوہا کو غصہ آنے لگا۔ مانا کہ موبائل پر آپ کو کال مہنگی پڑے گی، مگر عقل مندی کا تقاضا یہی ہے کہ آپ ان کے موبائل پر کال کریں، وہ ہر وقت ان کے پاس ہوتا ہے۔ وہ اکھڑ لہجے میں بولی۔ میں ٹرائی کر چکا ہوں، مگر وہ فون اٹینڈ نہیں کر رہی۔ پلیز آپ جو بھی ہیں اس سے کہیے گا انس کا فون ہے۔ بولنے والا بے بس سا لگ رہا تھا۔ اسد؟ زوہا کے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ یہ تو وہی تھا جو پچھلے دنوں بھی آیا تھا، مگر ویرا نے اس سے ملنے سے یکسر انکار کر دیا تھا۔ اوکے، میں جا کے ان سے کہتی ہوں، شاید آپ کا مسئلہ حل ہو جائے۔ وہ نرمی سے کہہ کر ہولڈنگ ٹیون لگا کر باہر نکل آئی۔ شکر خدا کا، اس کے پیچھے سے بھی فون آیا، بھائی ہوگا شاید۔ اچھا ہے لے جائے، میری جان چھوٹے بلکہ معید کا پیچھا چھوٹے۔ وہ سوچتے ہوئے نیکسی تک چلی آئی۔ اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ ویرا کو اسد کا نہیں بتائے گی، ورنہ تو وہ شاید فون ہی نہ سنتی، جیسے موبائل فون پر کال ریسیو نہیں کر رہی تھی۔ ارے آؤ زوہا۔ ویرا اسے دیکھ کر خوش ہوئی۔ وہ بستر پر لیٹی مدھم آواز میں میوزک سن رہی تھی۔ شکر ہے تم بھی میرے کمرے میں آئی ہو، ورنہ تو میں ہی ادھر آیا کرتی ہوں۔ آپ کا فون آیا ہے۔ اس کی گرم جوشی کو نظر انداز کرتے ہوئے زوہا نے بتایا تو وہ چونکی۔ میرا فون ہے تو آپ کا ہی۔ کون، کس کا ہے؟ وہ پریشان سی ہو گئی۔ یہ تو آپ سن کے ہی بتا سکیں گی، میں تو کسی سے واقف نہیں ہوں۔ زوہا نے ڈٹائی سے کہا تو وہ فوراً اس کے ساتھ چل دی۔ ویرا نے ریسیور سنبھالا اور زوہا نے سن گن لینے کے لیے کونا۔ وہ بظاہر تو کونے میں پڑے وال کو بڑے دل لگا کر صاف کر رہی تھی، مگر اس کی ساری حسیات ذرا فاصلے پر فون پر گفتگو کرتی ویرا کی طرف لگی تھی۔ ہیلو، اس نے الجھے الجھے انداز میں کہا۔ دوسری طرف سے بولنے والے کو وہ یقیناً پہلی ہی بات سے پہچان گئی تھی۔ بے ساختہ بولی، تمہیں یہاں کا نمبر کیسے ملا؟ معید سے؟ اس نے گہری سانس بھری تھی۔ شکر ہے معید صاحب نے بھی کوئی ڈھنگ کا کام کیا۔ زوہا کو ٹھنڈ پڑی۔ تمہیں سمجھ لینا چاہیے تھا اسد، میں تم سے اس روز نہیں ملی، تمہاری کالز اٹینڈ نہیں کی، تو تمہیں خود سے سمجھ لینا چاہیے تھا کہ میں واپسی کے تمام راستے خود اپنے ہاتھوں بند کر کے آئی ہوں۔ وہ نیچی آواز میں بولی تو انداز حد درجہ جذباتی تھا۔ ڈائلاگ بازی، محترمہ پرانا عشق جو ساتھ لے کر چل رہی ہیں۔ زوہا نے جل کر سوچا۔ اسد پلیز، اب ان ہاتھوں میں کچھ نہیں رکھا۔ وہ اس کی کسی بات پر ٹوکتے ہوئے بولی۔ میں واپس لوٹنا نہیں چاہتی اسد۔ وہ آزردہ تھی اور زوہا اس کی بات سن کر پیچ و تاب کھا رہی تھی۔ بات کو سمجھنے کی کوشش میں نہیں کر رہی یا تم؟ میں کس منہ سے لوٹوں، کس کی طرف لوٹوں؟ جب سب میرے اپنے تھے تو میں نے کسی کو اپنا نہیں جانا۔ اب جب میں نے خطا کھائی ہے تو لوٹ کے پھر سے انہی راستوں پر آنا بہت مشکل ہے اسد۔ معید ساتھ نہ ہوتا تو میں کب کی زندان میں مر گئی ہوتی۔ وہ صحیح معائنوں میں سچا دوست ثابت ہوا ہے، اس نے مجھے تنہا نہیں ہونے دیا۔ اس کی آواز بھیگنے لگی تھی۔ زوہا نے دانت کچکچائے۔ کتنی اپنائیت اور دھوس سے وہ اپنے پن کا اظہار کرتی تھی۔ میرے اللہ، یہ بندہ سے کنونس کیوں نہیں کر لیتا؟ اس نے صدقے دل سے دعا کی تھی۔ اسد پلیز، بہت ہو گیا۔ معید کی ہر بات سر آنکھوں پر۔ وہ ایک بار کہے میں جان بھی دے دوں، مگر واپس لوٹنا میرے اختیار میں نہیں، چاہے معید ہی کیوں نہ کہے۔ وہ قطعی انداز میں بات ختم کرتے ہوئے بولی اور پھر شاید دوسری طرف کی بات سنے بغیر ریسیور کو کریڈل پر جما کر وہ گہری سانسیں بھرنے لگی۔ زوہا نے دیکھا وہ رو رہی تھی۔ ایسے ہوتے ہیں بے وقوف، آگے کنواں پیچھے کھائی۔
वो तिलमिलाती हुई अंजाम से बेखबर उसके सर पर जा खड़ी हुई। अब क्यों रो रही हैं? हमला बेहद अचानक था। वीरा बुरी तरह चौंकी। तहय्युर से उसे देखा। उसकी आंखों में उतरती सुर्खी देखकर जोहा को और गुस्सा आया। उसने ये भी ना सोचा कि किसी की बातें सुनना कितनी बुरी हरकत है, और अब तो उसने वीरा पर वाजे कर दिया था कि वो उसकी बातें सुन रही थी, तभी तो इतने नादिर और नायाब मशवरे दे रही थी। जब वो कह रहे हैं घर वापस आ जाए तो जाती क्यों नहीं है? तुम्हें कुछ नहीं जोहा, वो अपने आप को संभालते हुए रंजीदगी से बोली। जोहा तेज नजरों से उसे घूरती हुई पे तलखी से बोली, मैं बच्ची नहीं हूं। मेरी नजरों के सामने क्या खेल खेला जा रहा है मैं अच्छी तरह जानती हूँ। मुझे पता है कौन सी कशिश आपको यहां से जाने नहीं दे रही। वो शायद हजियान बकने लगी थी। अपने अल्फाज की संगीनी पर भी गौर नहीं कर रही थी। क्या मतलब है तुम्हारा? वीरा हैरत से उसे देखने लगी। कुछ अरसे से वो जोहा के रवैये में अनजाना सा खिंचाव महसूस कर रही थी, मगर आज की बातें तो इस रवैये पर भी भारी थी। देखें, ना तो आप छोटी बच्ची हैं और न मैं। क्लियर कट बात करूं तो मुईद मेरे शौहर हैं। साफ गो तो वो पहले ही थी, अब तो दो धारी तलवार भी बनी हुई थी। मैं जानती हूँ जोहा। वो अभी तक उसके रवैये पे मुतहय्यर थी, तभी नरमी से कहा, मगर उतनी ही गर्मी जोहा के लबो लहजे में थी। जानती तो है मगर समझती नहीं। तुम मुझे क्या समझाना चाहती हो? खुल के कहो। वीरा का अंदाज भी बदला। जोहा की बदतमीजी अब उसे बहुत महसूस होने लगी थी। हाँ, खुल के। वो तमस्कुर सी हंसी। इतने भोलपन की अदाकारी मत करें, दुनिया देख रखी है आपने तो। शट अप जोहा। वो गुस्से में आ गई और जोहा को भी उस पर गुस्सा आने लगा। यानी उतना उल्टा चोर कोतवाल को डांटे? मुईद हसन मेरे शौहर हैं, आप उनके ख्वाब देखना छोड़ दें। वो बम फोड़ने वाले अंदाज में बोली थी। वीरा पहले तो बेयकीनी से उसे देखती रही, फिर एकदम हंसी, तो फिर हंसती ही चली गई। ख्वाब मुईद हसन के? और मैं? वो बोली और फिर खूब हंसी। जोहा को अपने बेवकूफ समझे जाने पर गुस्सा आने लगा। वो क्या है जोहा, तुम्हारा शौहर यानी कि मुईद हसन अब इतना भी हैंडसम नहीं कि मैं उसके चक्कर में आ जाऊं। और रही बात ख्वाब देखने की, तो उन पर पाबंदी कैसी? ये कोई टीवी चैनल थोड़ी है कि फना चैनल नहीं देखना। ख्वाब में तो हम बुश और उसामा को गले मिलते भी देख सकते हैं। वो अंदर आते मुईद हसन को देखकर कदरे ऊंची आवाज में बोली। जोहा की उस तरफ कमर थी, वरना वो होशियार बाश हो जाती। उसके बरक्स वो बिगड़ कर बोली, मगर मैं मुईद हसन का आपके ख्वाब में आना पसंद नहीं करती। आप यहां से चली जाएंगे, आपके हक में बेहतर होगा। मुईद एकदम से उसके सामने खड़ा हो गया। जोहा के पांव जमीन से चिपक गए और जुबान तालू से। वो खुशमगीन निगाहों से जोहा को देख रहा था। तुम इसकी बेहतरी सोचने वाली कौन होती हो? मुईद का लहजा उसकी निगाहों की तरह आग उगल रहा था। इस कदर मोतदिल मिजाज बंदे का ये रूप जोहा की हवास गुम करने लगा। यूं तो वो बहुत कम गुस्से में आया करता था। डोंट वरी मुईद, हम मजाक कर रही थी। वीरा ने फीके लहजे में कहने की कोशिश की तो हाथ उठाकर उसे रोक गया, मगर उसकी निगाह जोहा मीर के चेहरे पर ही थी। मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि दिमाग से काम लेना शुरू कर दो, फिर तुमने फजूल गुफ्तगू की है वीरा के साथ। वो तो पुरतपिश लहजे में कहता जोहा को कुव्वत गोयाई बख्श गया। कितने आराम से वो उसके मुकाबले खड़ा वीरा का केस लड़ रहा था। ये कौन सा कौमी तराना है कि इनके अदब व एहतराम में कमी कर दी है मैंने? वो तो रख कर बोले, शट अप जोहा। वो तिल मिलाया। वीरा ने उसे समझाना चाहा। जोहा गलत फहमी का शिकार है मुईद, खामख्वाह बात मत बढ़ाओ। तुम खामोश रहो वीरा, इसकी गलत फहमियों का गिराव दिन ब दिन बढ़ता ही चला जा रहा है। वीरा के सामने मुईद के अंदाज पर जोहा ने अपनी सुबकी महसूस की। उनके आपसी मामले का ख्याल करके वीरा वहां से खामोशी से निकल गई, जबकि वो दोनों अब बिल मुकाबिल खड़े थे। क्या चाहती हो तुम? मुईद ने दांतों पर दांत जमा के पूछा। जोहा को ख्वामख्वाही रोना आने लगा। आपको पता है? हाँ पता है मुझे, और मैं तुम्हें एक साइन शुदा पेपर दे चुका हूं। उस पर जो चाहे लिख के मुझे दे दो, मैं वही फैसला तुम्हारे नसीब कर दूंगा। वो गुस्से से कहता चला गया तो वो हाथों में मुंह छुपा के रो दी। कोई अपॉइंटमेंट? इमाद ने फोन पर सेक्रेटरी से पूछा तो वो बोली, नो सर, लेकिन एक खातून काफी देर से आपसे मिलने के लिए बैठी हैं। मीटिंग खत्म होने का इंतजार था। खातून? नाम नहीं बताया उन्होंने? नो सर, नाम नहीं बता रही। ओके, अंदर भेजो, अभी देख लेते हैं। उसने रिसीवर रख दिया और दरवाजे पर निगाह जमा दी। चंद सानियों बाद आने वाली अदीना थी। वो बेख्तियार सीधा हो बैठा। उससे होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू जहन में ताज़ा हो गई थी। इस बात को हफ्ता भर हो चला था और इतने दिनों की खामोशी के बाद आज वो खुद चली आई थी।
वो बिल्कुल खामोश थी। सलाम में पहल भी इमाद ने की। वो जवाब दिए बगैर उसके सामने कुर्सी पर आ बैठी। उसका रवैया इमाद को अलर्ट कर गया, मगर उसने खुश अखलाकी का दामन हाथ से न छोड़ा था। क्या बात है भाई, इतनी संजीदा क्यों हो रही हो? इमाद तो गोया उसे छेड़ ही बैठा था। वो चटक कर रह गई। मैं तो हमेशा से संजीदा थी इमाद, हमारे ताल्लुक को मजाक तो तुमने बनाया है। वो शजदा रह गया। तुमने ऐसा क्यों किया इमाद? बताओ, क्या कमी रह गई थी मेरे जज्बों में? क्या मैंने तुम्हें नहीं चाहा? मुंह से कुछ नहीं कहा तो सिर्फ इसलिए कि अपने जज्बों की तहकीर मुझे मंजूर न थी। लेकिन तुम यूं साथ छोड़ जाओगे, ये तो मेरे वहमो गुमान में भी न था। वो आंखों में आंसू भर लाई। इतना वसी बिजनेस और मेज के पीछे बैठा ये शख्स हाथ से जाता तो बेवकूफ़ी की इससे बड़ी और कोई बात ना होती। इमाद यकलख्त होश में आया। अदीना, तुम ये कैसी बातें कर रही हो? उस रोज फोन पर भी और आज फिर। मैं नहीं जानता कि मेरे किस अमल से तुम इस गलत फहमी का शिकार हुई हो। वो कंफ्यूज सा कह रहा था। अदीना ने जैसे हैरत से दोहराया, गलत फहमी? फिर वो मुतासिफाना अंदाज में हंसी। हाँ, गलत फहमी। मैं अभी तक समझ नहीं पाई कि गलत फहमी किससे हुई, तुम्हें या मुझे। अगर तुम समझते हो कि कसूर मेरा है तो आई एम सॉरी अदीना, वो फराग दिली से बोला। अदीना ने जख्मी नजरों से उसे देखा। तुम्हारे इन 3 लफ्जों से मेरी जिंदगी की खुशियां वापस तो नहीं लौट आएंगी इमाद। ऐसा तो सिर्फ तुम्हारे लौटने से ही मुमकिन है। उसके अल्फाज ने इमाद को झटका लगाया। मैं तुम्हारा था ही कब अदीना, जो कहीं जाके लौटने का सवाल पैदा होता? ये गलतफहमी तुम्हें थी, मुझे नहीं। उससे तमाम तर मुरव्वत को बालाए ताक रखते हुए अपनी असली साफगोई से कहा तो अदीना का चेहरा तमतमा उठा। वो अंदर ही अंदर पेचोताप खा कर रह गई, मगर बज़ाहिर आंखों में आंसू भरते हुए आजर्दगी से बोली, और तुम्हारे वो इल्तिफात, वो तवज्जो जो सिर्फ मेरे लिए थी, उसे मैं क्या नाम दूं? वो हमारी दोस्ती थी अदीना, उसे कोई और मतलब और कोई नाम देने की जरूरत क्या है? वो इत्मीनान से बोला। तुम चाहो तो बहुत कुछ हो सकता है इमाद, जरा दिल ही को तो मोड़ना है। वो बड़े आस से बोली। तो जहन में इतना वसी और इस कारोबार और आसाइशात घूम रही थी। इससे पहले तो इमाद कभी इतना अच्छा न लगा था। शिकार पिंजरा तोड़ के भाग रहा था। अदीना खुद को खला में मुअल्लक पा रही थी। सिर्फ दिल नहीं, यहाँ सबसे पहले जज्बात और एहसासात की डोरबंदी है अदीना। इमाद के होंठों पर बड़ी प्यारी सी मुस्कुराहट आ ठहरी। वो बड़े जज्ब से बोलते हुए रुका। फिर कदर तवक्कुफ के बाद दोबारा सिलसिला कलाम जोड़ा तो उसके लहजे से हल्की सी आजर्दगी झलक रही थी। ये कोई प्यार मोहब्बत की आम दास्तान नहीं है अदीना। बखुदा मैंने आज तक कभी न नगीन को इस निगाह से देखा है और न कभी अपने ख्यालात का मरकज बनाया है। लेकिन अनस की मौत जैसे मेरी तमाम तर हिस्सियात को झंझोड़ गई है। उसकी मोहब्बत, नगीन के लिए उसकी जुनून ख़ेज़ी, और मरते वक्त नगीन का नाम लेकर आस और उम्मीद से मेरी तरफ देखना। मुझे लगा कि नगीन को इस बेरहम दुनिया के हवाले कर देना बहुत बड़ा जुर्म होगा। कल परसों या चंद सालों के बाद उसे कहीं न कहीं जरूर ब्याह दिया जाएगा। लेकिन मैं जानता हूं कि अनस के बाद उसे वैसे कोई नहीं रख पाएगा जैसे मैं रखना चाहता हूं। उसे वही तवज्जो कोई नहीं देगा जैसे मैं देना चाहता हूं। मुझे अनस की मोहब्बत और उस मोहब्बत के खालिसपन से मोहब्बत हो गई है अदीना। वो बेख्तियार सा बोल रहा था। अल्फाज खुद ब खुद उसके अंदर से उभर रहे थे। बोलने के लिए उसे सोचने की जरूरत नहीं थी। अदीना का दिल चाह के नगीन का मुंह नोच ले, पहले भाई और अब बहन। कुछ भी हो इमाद, मुझे तो अपना ही गम सबसे बड़ा लग रहा है। मैंने बहुत सच्चे दिल से तुम्हारी तमन्ना की थी, तुम्हें चाहा था, और तुम यूं मुझे दगा दे रहे हो। मेरा तो कुछ भी बाकी नहीं रहा। जायदाद और बिजनेस के जाने का सोचकर उसका दिल घुट रहा था। उसे समझ में नहीं आ रही थी कि मोहब्बत की राह में खालिसपन रखने वालों को ही मन की मुराद मिलती है। दिल में लालच रखकर इस सफर पर निकलने वाले बेमुरादी ही नसीब पाते हैं। उनकी राह खोटी और मंजिल हमेशा बेनिशान होती है। दीना की तरह वो वहां से भी बहुत बेमुराद उठी थी। इमाद तासुब से उसे देख कर रह गया। किचन में दाखिल होती वो ठिठक कर रह गई। मुईद को उन्होंने कभी इतने गुस्से में नहीं देखा था। जोहा और वो आमने सामने खड़े थे। क्या चाहती हो तुम? वो बेहद मुश्ताइल था। उसके बरअक्स जोहा का लहजा भी गपन लिए हुए था। आपको पता है? हाँ पता है मुझे, और तुम्हें एक साइन शुदा पेपर दे चुका हूं। उस पर जो जी चाहे लिख के मुझे दे दो, मैं वही फैसला तुम्हारा नसीब कर दूंगा। वो बरहम लहजे में कहकर चला गया तो जोहा वहीं खड़ी हाथों में मुंह छुपा के रो दी। ताई जान का हाथ अपने सीने पर जा पड़ा। या खुदा,
یہ کیا معمہ ہے؟ کون سا پیپر؟ کیسا نصیب؟ وہ افتا خیزاں زوہا کے پاس آئیں۔ کیا ہوا زوہا، خیریت تو ہے نا؟ بےتابی سے پوچھا۔ زوہا نے چہرے سے ہاتھ ہٹا کر انہیں دیکھا۔ اس کی آنکھیں سرخ اور آنسوؤں سے بھری ہوئی تھیں۔ ان کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں کر لیا۔ پھر وہ روتی ہوئی ان کے گلے آ لگے۔ کیا بات ہے میری جان، کیوں رو رہی ہو؟ اور یہ معید کیوں ناراض ہو کر گیا ہے تم پہ؟ وہ پریشان تھی۔ وہ مجھے چھوڑ دیں گے تائی جان، وہ مجھے چھوڑ دیں گے۔ وہ روتے ہوئے ایک ہی بات کی تکرار کر رہی تھی۔ تائی جان سن رہ گئی۔ کون؟ کس کی بات کر رہی ہو زوہا؟ بدقت تمام انہوں نے پوچھا۔ وہ ویرا سے شادی کر لیں گے تائی جان، آپ دیکھیے گا، وہ مجھے چھوڑنا چاہتے ہیں۔ زوہا حواس میں ہوتی تو یوں آل فال نہ بکتی، مگر حواس میں ہوتی جب نہ۔ تائی جان کا رنگ اڑ گیا۔ ہوش میں تو ہو؟ کیسی باتیں کر رہی ہو تم؟ انہوں نے زوہا کو زبردستی خود سے الگ کرتے ہوئے ڈانٹا تھا۔ سنا تو ہے آپ نے بھی، ابھی کیا کہہ کے گئے ہیں؟ کہہ رہے تھے سائن کر دوں پیپر پہ۔ اس کی آدھی ادھوری داستان ہی کافی تھی۔ اچھا بس کرو، اب باقی کا ذمہ میرا ہے، تم یہ سب اپنے تک ہی رکھنا۔ معید کو میں اچھی طرح سے جانتی ہوں، وہ یقیناً کسی ٹینشن کے زیر اثر ہوگا۔ اور ہاں، زہرا سے بھی کوئی فضول بات مت کرنا، ماں ہے نا، پریشان ہو جائے گی۔ میں خود سارا معاملہ کلیئر کرتی ہوں، معید کے تو خوب کان کھینچوں گی۔ انہوں نے اپنا تفکر دباتے ہوئے زوہا کو تسلی دی تو اس نے بھی سکھ کی سانس لی۔ کسی طور ہی صحیح یہ معاملہ گھر والوں کو معاملہ تو لگا۔ نگین نے پھر سے فون کیا تو صبا اس سے الجھنے لگی۔ جب تک تم واپس نہیں آ جاتی میں یوں ہی فون کرتی رہوں گی۔ نگین نے تحمل سے کہا تو وہ بے بس ہونے لگی۔ خدا کے لیے نگین، تمہارے بھائی نے کون سی کسر اٹھا رکھی ہے کہ میں پھر سے اس زندان میں آ جاؤں؟ یوں اتنی آسانی سے معاف کر کے چلی گئی ہو؟ نگین نے گویا چیلنج دیا تو وہ بھڑک اٹھی۔ معاف تو میں انہیں کبھی بھی نہیں کروں گی، مجھے ناپسند کرتے تو میں برداشت کر جاتی، مگر میرے کردار پر انہوں نے جو انگلی اٹھائی ہے وہ میں انہیں کبھی بھی معاف نہیں کر سکتی۔ تو ایسے یہ معاملہ کیسے سلجھے گا؟ نگین کی بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ نوفل کی غلط فہمی کیسے دور کرے۔ اب میں اسے سلجھانا بھی نہیں چاہتی نگی، میں کبھی بھی واپس نہیں آؤں گی۔ وہ رو دی تھی۔ نگین ششدر رہ گئی۔ صبا، کیا ملا مجھے وہاں سے؟ ہر لمحہ کچھ ہو جانے کا ڈر، کسی کو پتہ نہ چل جانے کا ڈر، تمہاری زندگی برباد نہ ہو جائے اس کا خوف۔ مگر اب جو کچھ ہوا وہ میری برداشت اور صبر سے بڑھ کر ہے۔ اس شخص نے خود کو کسی رعایت کے قابل نہیں چھوڑا۔ نہیں صبا، یوں مت کہو، تم سے تو اس گھر میں رونق ہے صبا، تم عزت ہو اس گھر کی۔ نگین گڑ گڑائی۔ یہ تم اپنے بھائی سے پوچھنا جو مجھے سرے سے عزت دار ماننے سے ہی انکاری ہیں۔ اس کا لہجہ کرچی کرچی تھا۔ صبا پلیز، تم نے کہا تھا کہ تمہارا بچہ۔ وہ روتے ہوئے کہنے لگی تھی کہ اس کا مطمئن نظر پا کر صبا تیزی سے بولی، وہ بچہ تم ہی لے لینا نگین، وہ میں تمہیں دے دوں گی۔ کون سا خوبصورت بیتے دنوں کی یاد ہے یہ بھی، وہ تمہارے بھائی کی مجبوری کی ایک داستان ہے۔ آنسو پیتے ہوئے کہا اور ریسیور رکھ کر پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔ اللہ کرے نوفل احمد، اس سے بد دعا دینا چاہیے مگر زبان انکاری تھی۔ مگر دکھی دل سے نکلی آہ کو کسی زبان کی ضرورت نہیں ہوتی۔ رب کریم سے زیادہ بھلا کون واقف حال ہوگا؟ وہ کمرے میں داخل ہوا تو جالے فون پر محو گفتگو تھی۔ اسے دیکھ کر اس نے گفتگو سمیٹی اور موبائل آف کر کے بیڈ پر ڈال دیا۔ آج ناشتہ نہیں کرنا کیا؟ شمیل نے سنجیدگی سے پوچھا۔ کیوں؟ وہ تیکھے انداز میں بولی۔ دوسری بیگم کی کمپنی نہیں ہے کیا؟ بہت بدتمیز ہو جالے، شمیل نے تعصب سے سر ہلایا، بلکہ جاہل عورتوں جیسی باتیں کر رہی ہو، ویل مینرڈ اور ایجوکیٹڈ لوگوں جیسی کوئی بات نہیں تم میں چاہتی بھی نہیں کہ تم مجھے پسند کرو۔ اس کے کمنٹس پر وہ چیخی۔ وہ بے وقوفی تو میں کر چکا، شمیل نے تعصب سے کہا۔ آئی ہیٹ یو شمیل خان، جالے نے دانت پیسے۔ اوکے، اس نے سر ہلاتے ہوئے کہا، میرا ابھی فی الحال کوئی ناشتے کی میز پر تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ وہ کل سے اپنے کمرے سے نہیں نکلی تھی۔ پلوشا سے جھگڑنے کے بعد مقدر طبیعت لیے یوں ہی پڑی تھی۔ فرقان خان آفریدی کی آمد بھی اس سے مخفی رہی تھی۔ ابھی بھی خود فرقان لالا نے شمیل سے جالے کی بابت پوچھا تو وہ مارے باندھے اسے بلانے چلا آیا۔ ایک تو یہاں جو جی چاہے منہ اٹھا کے چلا آتا ہے، اب کون آ گیا؟ اس کے انداز پر شمیل نے گہری سانس بھری۔ اگر میں نے چک بیس کی کسی لڑکی سے شادی کی ہوتی تو وہ جی کرتے میرے آگے پیچھے ہوتی پھرتی۔ ابھی دو کی گنجائش تو ہے، لے آؤ چک بیس سے بھی ایک نادر پیس۔
جالے کا دل جل کے خاک ہوا. ایک تو برداشت نہیں ہو رہی تھی, یہ چلا تیسری لانے. شمیل اس سے مزید بحث کیے بغیر چلا گیا تو وہ مارے تجسس کے ڈائننگ روم تک چلی آئی. فرقان لالا اسے دیکھ کر کھڑے ہوئے تھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسے جواب دینا پڑا. شمیل خان سے حیرت انگیز مماثلت رکھنے کے باعث وہ شک میں تو پڑی, مگر شمیل نے تعارف کرایا تو جالے کو نئے سرے سے غصہ آنے لگا. او, تو آپ ہیں وہ فساد کی جڑ. فرقان لالا بکھلا کر شمیل کو دیکھنے لگے. وہ لاچاری سے شانے اچکا کر اپنے کپ میں چائے انڈیلنے لگا. محترمہ, شاید آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے. وہ کھنکھار کے گویا ہوئے, مگر ادھر وہ جلا سلگا دل لیے بیٹھی تھی. بھلا شمیل کی کبھی سنی تھی جو ان کی سنتی؟ ہاں, یہ تو مجھے آپ کا خاندانی ڈائلاگ لگتا ہے. وہ انہیں قطع خاطر میں نہیں لا رہی تھی. تنزیہ بولی, جیتی جاگتی پلوشہ بی بی آپ کو غلط فہمی لگتی ہوں گی, مجھے نہیں. وہ اس کی بات سمجھ کر نادم سے ہو گئے. بہت ہو گیا جالے, اب بیٹھ کے ناشتہ کر لو. شمیل نے تحمل سے کہا تو وہ غصے سے بولی, میرے صبر کا امتحان مت لو شمیل خان. میں یہاں سے جاؤں پھر جشن منانا اپنی آزادی کا. وہ پاؤں پٹکتی چلی گئی تھی. پھر چند لمحوں بعد بال سمیٹے, شانے پر بیگ ڈالا. یہ جا اور وہ جا. فرقان لالا متحیر تھے. یہ کیا چل رہا ہے تم دونوں کا؟ یہ سب آپ کی وجہ سے چل رہا ہے. وہ ناراضگی سے بولا. وہ پلوشے کو قبول نہیں کر پائی. مجھے تم نے داستان امیر حمزہ سنا کے وہاں سے بلا لیا اور اسے قائل نہیں کر پائے. انہوں نے طنز کیا تھا. اس معاملے میں عورت کسی کی نہیں سنتی, عورت بھی وہ جو مرد پر جان دے سکتی ہو. وہ سنجیدگی سے بولا تو جالی کی محبت کے لیے اس کے انداز میں ہلکا سا تفاخر تھا. پھر بھی تم ساری بات کلیئر تو کرتے, پھر وہ بھی تمہارا ساتھ دیتی. پہلے آپ اپنا معاملہ تو سلجھائیں. پلوشوں کو سمجھانا ہی عذاب ہو رہا ہے. آپ کو دیکھ کر وہ سارا سبق بھول گئی ہے جو میں نے اسے ذہن نشین کرایا تھا. شمیل نے پریشانی سے کہا تو وہ سنجیدگی سے بولے, اس کی رضا کے بغیر کچھ نہ کرنا شمیل. میں نے پہلے بھی اس کی زندگی خراب کی ہے, اب میں اس کی خوشی چاہوں گا. اسی وقت ننھا علی شیر آنکھیں مسلتا چلا آیا. ہیلو پارٹنر. شمیل اس کی طرف متوجہ ہوا, مسکرا کر کہا, مگر وہ فرقان لالا کی گود میں گھسنے لگا. پاپا, یہ ہم کہاں آ گئے ہیں؟ وہ انگلش بول رہا تھا. شمیل دلچسپی سے اس کے بھورے بالوں اور نیلی آنکھوں کو دیکھنے لگا. سرخ لبوں اور پھولے سرخ گالوں کے ساتھ وہ بے حد پیارا لگ رہا تھا. بیٹا, یہ میرا گھر ہے اور یہ میرا بھائی ہے, تمہارے چچا جان. انہوں نے اس کے بال چومتے ہوئے کہا تو اس نے ایک لمحے کو شمیل خان کی جانب دیکھا. شمیل مسکرایا. وہ دوبارہ فرقان لالا کی طرف متوجہ ہو گیا. آپ تو مجھے میری ماما کے پاس لائے تھے. وہ یاد دہانی کرا رہا تھا. وہ مبہم سے انداز میں بولے تو وہ منہ بسوڑنے لگا. پاپا جھوٹ بولتے ہیں. نہیں جان, پاپا جھوٹ نہیں بولتے. آپ کی ماما اوپر کمرے میں ہیں. شمیل نے سنجیدگی سے کہا تو وہ بے ساختہ اسے دیکھنے لگے, مگر وہ علی شیر کی طرف متوجہ تھا. سیڑھیوں کے ساتھ جو پہلا کمرہ ہے وہاں آپ کی ماما ہے. ریلی پاپا؟ وہ خوش ہو کر ان سے پوچھنے لگا. یس مائی سن. وہ ہار سے گئے. وہ اچھل کر ان کی گود سے اترا. میں ابھی اپنی ماما سے مل کے آتا ہوں. وہ مجھ سے ملتی کیوں نہیں ہے, ہمارے پاس کیوں نہیں آتی؟ وہ کہتا ہوا سیڑھیاں طے کرنے لگا. پہلے الجھے ہوئے دھاگوں کو سلجھ تو لینے دو شمیل, یہ نہ ہو کہ جھٹکے دینے سے دھاگے ٹوٹ جائیں. وہ آزردہ خاطر تھے. اللہ ہے نا, وہ سب بہتر کرے گا, شمیل نے اطمینان سے کہا اور انہیں ناشتہ کرنے کا اشارہ کیا. کیا بات ہے, آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ تایا جان غضب کے مزاج شناس تھے. ابھی بھی وہ بظاہر کتاب پڑھ رہے تھے, مگر تائی جان کی بے چینی بھانپ کر انہوں نے کتاب بند کی اور انہیں دیکھتے ہوئے پوچھا. وہ مسکرا دی, مگر ان کی مسکراہٹ سے تازگی مفقود تھی. تھک گئی ہیں؟ انہوں نے محبت سے اپنی چاہنے والی بیوی کو دیکھا. وہ ان کے پاس آ بیٹھی. اس عمر میں تھکن ہو ہی جاتی ہے, اور انس کے جانے کے بعد تو میں خود کو, وہ کہتے ہوئے بے اختیار ہوئی. پھر ایک دم رک گئی. وہ تایا جان کے سامنے انس کا ذکر کرتے ہوئے بہت احتیاط کرتی تھیں. بظاہر اسے شیر کی آنکھ سے دیکھنے والے وہ اس کے بعد بالکل موم ثابت ہوئے تھے. وہ تو ماں تھی نازک دل, مگر تایا جان بھی جیسے اپنی ساری ہمت گنوا بیٹھے تھے. کچھ کہہ رہی تھیں آپ؟ انہیں خاموش دیکھ کر تایا جان نے کہا تو وہ بات بدل گئی. ایک بہت ضروری بات کرنی ہے آپ سے. ہاں جناب, میں تو کہہ رہا ہوں, کیجیے بات. وہ خوش دلی سے بولے اور کتاب ساتھ والے تکیے پر رکھ دی. میں چاہ رہی تھی کہ زوہا کی رخصتی ہو جائے تو بہتر ہے.
انہوں نے جھجکتے ہوئے کہا، ہاں تو کیا مذائقہ ہے، گھر ہی کی بات ہے، ویسے بھی اس رشتے کو خواہ مخواہ لٹکا کے رکھنے کی کوئی تک نہیں بنتی۔ انہوں نے ہی بڑھاوا دیا تو ان کی ہمت بڑھی، اور ساتھ ہی اماد کے لیے باضابطہ طور پر نگین کا ہاتھ مانگ لیتے ہیں، چاہے نکاح ہی صحیح، جس طرح صالح آپا مناسب سمجھے۔ اب کی بار انہوں نے تب سر کرنے سے گریز کیا۔ میں زنکارہ بھرتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ خوش ہو گئی۔ تو پھر میں مریم سے بات کرتی ہوں کل، وہ تو بے چینی سے انتظار کر رہی ہے۔ وہ ان کی خوشی دیکھ کر افسردگی سے مسکرا دیا۔ اپنے چہرے پر سرد ہاتھوں کا لمس محسوس کر کے اس نے ایک جھٹکے سے آنکھیں کھولی تو ایک ننھے سے وجود کو اپنے بے حد قریب پا کر اس کی نیند اڑ گئی۔ ماں وہ بہت خوش تھا۔ سرخ پٹی والے سفید نائٹ سوٹ میں ملبوس وہ خوبصورت سا شہزادہ لگ رہا تھا۔ پلوشے کا دل دھک سے رہ گیا۔ اسے یاد آیا وہ فرقان خان کا بیٹا تھا، اس کا اور اس کی کینیڈین بیوی کا۔ وہ تکیے سے ٹیک لگا کے اونچی ہو بیٹھی۔ آپ ماما ہو؟ میری ماما؟ انکل نے بتایا۔ وہ انگلش میں بولا۔ کون سے انکل نے؟ وہ بدقت بول پائی تھی۔ جو نیچے میرے پاپا کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ وہ معصومیت سے بولا۔ آپ کو لگتا ہے میں آپ کی ماما ہوں؟ وہ اسے قدرے گھور کے بولی، مگر وہ ذرا نہیں گھبرایا۔ سب کی ماما ہوتی ہیں، بس آپ ان سے ذرا زیادہ پیاری ہیں، میری ماما ہیں۔ اس کی بات سن کر پلوشے کو بے ساختہ ہنسی آ گئی تو علی شیر نے بے تکلفی سے اس کے گلے میں بازو ڈال دیا۔ ماما آپ ہمارے ساتھ کیوں نہیں رہتی؟ میرے سارے دوستوں کے ممی پاپا کٹھے رہتے ہیں، پکنک پر جاتے ہیں، فیئرویل پر اسکول آتے ہیں، آپ یہاں کیوں رہتی ہیں؟ کینیڈا کیوں نہیں آتی؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ یہ آپ اپنے پاپا سے پوچھئے، وہ آپ کو اچھی طرح بتاتے۔ اس کا حلق کڑوا ہونے لگا۔ وہ تو کچھ نہیں بتاتے، وہ مایوسی سے بولا، پھر ہنسا۔ لیکن میں اب آ گیا ہوں تو آپ کو ساتھ لے کر ہی جاؤں گا۔ ارے واہ، ایسے ہی لے کے جاؤں گا؟ اس نے اردو میں بڑبڑاتے ہوئے اسے پیچھے ہٹانے کی بے ضرر سی کوشش کی، مگر وہ اور چمٹنے لگا۔ سچ تو یہ تھا کہ اسے بھی اس کا لمس، اس کی قربت اچھی لگ رہی تھی، مگر فرقان خان کی بیوی، جس کی یہ نشانی تھا، یہ میرا بیٹا، میرے وجود کا ٹکڑا بھی تو ہو سکتا تھا فرقان خان۔ اسے رونا آنے لگا تو وہ ضبط کرنے کے بجائے علی شیر کو باہوں میں بھر کے رو بھی تھی، جبکہ وہ تحیر سے نیلی آنکھیں پھیلائے اسے ٹکر ٹکر دیکھ رہا تھا۔ نوفل کی ہر دھرمی نے نگین کو بہت مایوس کیا۔ وہ کسی طور صبا کو بے قصور ماننے کو تیار نہ تھا۔ جب آنکھوں پر غفلت اور بے اعتمادی کی پٹی بندھ جائے تو پھر سچ کتنا ہی صاف کیوں نہ ہو دکھائی نہیں دیتا۔ اور ان کا بچہ، نگین کو سوچ کے رونا آنے لگا۔ ایسا ہی بچہ میرے پاس بھی تو تھا، انس کی نشانی، مگر اب یہ بھی مجھ سے دور ہو جائے گا۔ ان دونوں کی مفاہمت کا طریقہ سوچ سوچ کر اس کا سر دکھنے لگا، مگر کچھ بھی تو سجائی نہیں دے رہا تھا۔ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تم برداشت کیسے کر رہی ہو شمیل کی حرکتوں کو، بلکہ وہاں کر کیا رہی ہو تم؟ وہ جانے کیوں اس قدر شدت پسند ہو رہا تھا، تعلق کو جڑ سے ختم کرنے والا۔ شاید خود اس عمل سے گزر چکا تھا، اس لیے۔ جالے نے اپنا دکڑا بھول کر تحیر سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اسے چھوڑ دوں؟ نہیں، اس کا مجسمہ بنوا کر چوک میں لگا دو، گزرنے والا ہر بندہ خراج تحسین پیش کرے محترم کو۔ وہ اور چڑھا۔ شٹ اپ نوفل، وہ ناراض ہونے لگی۔ میں تم سے اپنے مسئلے کا حل پوچھ رہی ہوں اور وہ تمہیں دھوکہ دے کر پلوشوں کو تمہارے سر پر لا کر بٹھا چکا ہے، اور تمہیں کھلی آنکھوں سے بھی مسئلے کا حل دکھائی نہیں دے رہا۔ واہ، وہ تمسخر اڑاتے ہوئے بولا تو جالے نے بے بسی سے کہا، اسے چھوڑ کے جانا میرے بس میں نہیں۔ وہ سامنے ہوتا ہے تو جی چاہتا ہے اس کا حشر کر دو، مگر اسے چھوڑ کے جانے کا سوچتی ہوں تو جان نکلنے لگتی ہے۔ تبھی تو نیو یارک جانے کی محض دھمکی ہی دے رہی ہو، اتنے بڑے دھوکے کے بعد بھی۔ وہ پریشان سا اسے دیکھنے لگا۔ دھوکہ تو نہیں کہہ سکتے اسے، وہ قدرے پر سوچ انداز میں بولی۔ شمیر مجھے اپنی پہلی شادی کے متعلق بتا تو چکا ہی تھا، یہ تو بس پلوشوں کو دیکھ کر مجھے پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ وہ حویلی میں رہتی، میں اسے نہ دیکھتی، بس غصہ اس بات کا ہے کہ وہ اسے یہاں کیوں لے آیا۔ نوفل کو مزید جھٹکا لگا۔ اس نے تمہارے اعتماد کو توڑا ہے جالے۔ وہ سب اپنی جگہ، مگر اب دل کو سینے سے نکال کے پھینک تو نہیں سکتی نا۔ اگر تو مجھے شمیل خان پر اعتماد نہیں تھا تو مجھے شادی ہی نہیں کرنی چاہیے تھی، خواہ خواہ اپنی اور اس کی زندگی کو امتحان بنانے سے فائدہ۔ بس یہ پلوشہ غائب ہو جائے ہماری زندگی سے۔ وہ مٹھیاں بھینچ کر بولی۔ نوفل حیرت سے اسے دیکھے گیا۔
مجھے تو تمہاری کوئی بھی منطق سمجھ میں نہیں آ رہی۔ جالے مسکرا دی۔ دانت مت دکھاؤ، کبھی اس کی شکایتیں کرتی ہو، اس کی دھوکے بازی کے رونے روتی ہو، اور کچھ انتہائی کام کرنے کا حوصلہ بھی نہیں ہے تم میں۔ وہ چڑھ کر بولا، تم جانتے ہو کہ شمیل کے لیے میں کس انتہا تک جا سکتی ہوں، اور یہ انتہا ہی مجھے اس کے متعلق کچھ غلط کرنے سے روکتی ہے۔ میرا ایک غلط فیصلہ مجھے میری محبت سے سدا کے لیے دور کر دے گا۔ میں کوئی غلط قدم اٹھانا نہیں چاہتی ہوں۔ وہ قطعیت سے بولی تو نوفل اسے یوں دیکھا جیسے اس کی ذہنی خرابی پر یقین ہو۔ محبت؟ وہ اب بھی تمہیں اپنی محبت لگتا ہے؟ یہ تو گمگشتہ کہانی ہو چکی جالے آفریدی۔ وہ تلخی سے کہنے لگا تو جالے نے بے اختیار اسے ٹوکا۔ جالے شمیل خان، مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ تم میرے پاس کیا لینے آئی ہو۔ اس کا لہجہ زمانے بھر سے خفا تھا۔ مجھے خود کو سمجھ میں نہیں آ رہا، کیا کروں کیا نہ کروں۔ وہ بے بسی سے بولی، پھر کچھ سوچ کر شکی انداز میں اسے دیکھتے ہوئے بولا، لیکن تم اتنے تلخ اور رنجیدہ کس کھاتے میں ہو رہے ہو؟ کہیں صبا سے تو کوئی انبن نہیں ہو رہی؟ وہ اس کے انداز پر اش اش کر اٹھا، مگر بظاہر انجانے بن کے پوچھنے لگا، میں کہاں سے تمہیں تلخ اور رنجیدہ لگ رہا ہوں؟ اسے گھورا مگر وہ اسے سنجیدگی سے بولی، تم نے آج سے پہلے کبھی مجھے یہ مشورہ نہیں دیا کہ شمیل کو چھوڑ دو، ہمیشہ اسے سمجھانے کی ہی کہی ہے، پھر آج یہ ذہنی پراگندگی کیوں؟ آریہ پار والا انداز تمہارا تو نہیں ہوتا تھا۔ چند ثانیوں کی خاموشی کے بعد وہ سنجیدگی سے بولا، تمہیں غلط فہمی ہو رہی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تم نہ مانو تو الگ بات ہے، ورنہ میں تمہیں اتنا تو جانتی ہی ہوں، جالے نے یقین بھرے لہجے میں کہا۔ مگر نوفل نے اس بات پر مزید بحث سے گریز کرتے ہوئے کہا، میں صرف تمہاری پریشانی دیکھ رہا تھا، روز روز کے رونے سے ایک بار کا رو لینا بہتر ہے جالے۔ شٹ اپ نوفل، وہ ناراضگی سے بولی، یہ کم از کم دوستانہ مشورے تو نہیں ہیں۔ شاباش، وہ سر ہلاتے ہوئے طنزیہ بولا، تم مجھ سے تسلی مانگنے اور میٹھے میٹھے مشورے سننے آئی تھی۔ آئی ایم سوری، میں نالائق ہوں اس معاملے میں۔ اب تو مجھے ضرور صبا کو فون کرنا پڑے گا، تمہارا موڈ اتنا خطرناک تو کبھی نہیں ہوتا تھا۔ جالے نے قطعیت سے کہا، وہ میکے گئی ہوئی ہیں، ویسے بھی تمہیں ان سے کوئی فضول بات کرنے کی ضرورت نہیں۔ نوفل نے ڈانٹنے والے انداز میں کہا، اوکے، ویسے مانو نہ مانو ڈپریسڈ تو تم ہو۔ وہ بات ختم کرتے ہوئے بولی تو نوفل نے بھی اسی کے انداز میں پوچھا، تو اب تم کیا کرنا چاہتی ہو؟ ابھی تو فی الحال میں اس کے فرقان لالا سے نپٹوں گی، جن کی چھوڑی ہوئی بلا میرے سر پر آ پڑی ہے، اور یہ بھی کہ وہ یہاں کیوں آئے ہیں۔ شمیل خان کی غیرت نے کیسے گوارا کر لیا کہ اس کی موجودہ بیوی کا سابقہ منگیتر اس کے گھر میں آ کر رہنے لگے؟ حیرت ہے نا؟ اس کے پرسوچ انداز پر نوفل بس اسے دیکھ کر رہ گیا۔ تائی جان کا موڈ معید کی سمجھ سے بالاتر تھا۔ وہ اس سے کبھی اتنی سنجیدہ بلکہ اکڑی اکڑی گفتگو نہیں کرتی تھی۔ مریم کا فون آیا تھا، وہ باقاعدہ نگین کے لیے پیغام لے کے جانا چاہتی ہیں۔ ضرور، یہ تو بہت خوشی کی بات ہے، وہ طمانیت سے بولا تو انہوں نے پوچھا، اور تم نے کیا سوچا ہے؟ مجھے کیا سوچنا ہے ماں، مریم پھپھو نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے۔ وہ سمجھے بغیر بولا تو انہوں نے وضاحت کی، میں ویرا کی بات کر رہی ہوں۔ اب کی بار وہ چونکا، ویرا کا یہاں کیا ذکر؟ اب تو اس کا معاملہ حل ہو چکا ہے، وہ اپنے گھر کب شفٹ ہو رہی ہے؟ انہوں نے سیدھے سبھاؤ انداز میں پوچھا۔ تب معید کو اندازہ ہوا کہ ان کا موڈ اچھا نہیں ہے۔ عام حالات میں وہ کسی کے متعلق ایسی گفتگو نہیں کرتی تھی۔ وہ سنبھل کے بیٹھا، دھیان سیدھا زوہا کی طرف گیا۔ یقیناً اسی نے کوئی کھڑاک ڈالا تھا۔ جی بس جلد ہی، وہ اتنا ہی کہہ سکا۔ جوان لڑکی کا یوں کسی کے گھر پر رہنا اچھا نہیں لگتا۔ اس کے ماں باپ کو سمجھاؤ، اب تو سارا معاملہ ختم ہو چکا، آ کے اسے لے جائیں۔ انہوں نے اسے سنجیدگی سے کہا تو وہ زوہا کے لیے دانت پیس کے رہ گیا، مگر بظاہر آرام سے بولا، میں ان سے بات چیت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ایکچولی سارا معاملہ ویرت کے والد کے ہاتھ میں ہے، اور وہ مسقط سے اگلے ماہ تک آ رہے ہیں۔ فراز سے پسند کی شادی کی وجہ سے وہ ویرا سے کچھ ناراض ہیں، مگر اس کی امی اب بیٹی سے ملنے کو بے چین ہیں۔ امید تو یہی ہے کہ اس کے والد بھی آ کر کچھ اچھا ہی فیصلہ کریں گے۔ ہاں، اب یہ فیصلہ ہو ہی جائے تو بہتر ہے، کیونکہ میں عماد کے ساتھ ساتھ تمہاری بھی شادی کرنا چاہ رہی ہوں۔ انہوں نے ایک دم سے کہا تو وہ انہیں دیکھنے لگا۔ اتنی جلدی کیا ہے بڑی مامی؟ وہ سنجیدگی سے بولا، کوئی جلدی نہیں ہے، اور ویسے بھی صرف رخصت ہو کر اسے ادھر ہی آنا ہے۔ ابھی بھی کون سا ادھر یا ادھر کا کوئی فرق باقی ہے، صرف کمروں کا فرق ہے۔ انہوں نے آرام سے کہا تو اس نے گہری سانس بھری، پھر قصدن مسکرایا۔ یہ تو آپ مجھ سے پوچھے بغیر ہی طے کر سکتی تھیں،
آپ کو پورا اختیار حاصل ہے۔ پوچھ نہیں رہی، صرف بتا رہی ہوں۔ انہوں نے بھی مسکرا کر ماؤں والا انداز اپنایا تو وہ بات بدل گیا۔ عماد کی سنائیں، اس کے پروپوزل کے سبھی راضی ہیں؟ بشمول نگین کے؟ وہ ہچکچائیں۔ نگین کا تو پتہ نہیں، البتہ صالح آپا نے مجھے تسلی دی تھی کہ اس سے بات کر لیں گی۔ ایسے مت کریں، پہلے فون کر کے ان سے پوچھیں، اگر سب سیٹ ہے تو اشارہ دیں تب وہاں جائیں۔ معید نے سنجیدگی سے کہا تو وہ بولی، ہاں تو ان سے پوچھ کے ہی جائیں گے، یوں ہی تھوڑی۔ اوکے۔ وہ مطمئن ہوا، پھر شرارت سے پوچھنے لگا، میری طرف سے تو مطمئن ہے نا آپ؟ وہ بھی ہنس دی، بہت سمجھدار ہو تم۔ لڑکیاں اپنے گھروں میں ہی اچھی لگتی ہیں، چاہے ان کے ماں باپ کا گھر ہو یا ان کے شوہر کا۔ ویرا کو سمجھاؤ، اگر صورتحال بنے تو والدین سے صلح صفائی کر لے۔ جی ضرور۔ وہ مؤدب تھا، مگر یہ ادب و لحاظ محض انہی تک ہی محدود تھا۔ زوہا کے پاس تو وہ دندناتے ہوئے پہنچا تھا۔ کیا تکلیف ہے تمہیں زوہا میر؟ قسم کھا لی ہے تم نے، نہ خود چین سے رہنے دو گی اور نہ ہی مجھے چین سے رہنے دینے کی۔ غصے سے کہا تو وہ آرام سے بولی، یہ تو فطری بات ہے، اگر میں چین سے نہیں تو آپ کو بھی چین سے نہیں ہونا چاہیے۔ زوہا، مجھے بدل حوضی پر مجبور مت کرو، وہ دانت پیستے ہوئے بولا۔ ویرا کے متعلق تم نے گھر میں جو آگ لگائی ہے اس کی آنچ بھی ویرا تک نہ پہنچے، ورنہ انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ مجھے دھمکیاں دینے سے کیا حاصل؟ جا کے گھر کے بڑوں سے بات کریں، وہ بے رخی سے بولا۔ وہ تو میں ضرور کروں گا، بلکہ تم سے انہی کے سامنے فیصلہ کرواؤں گا، معید نے سلگتے لہجے میں کہا۔ اور یہیں زوہا کمزور پڑتی تھی، کیا کہتی، کیسے شکست کا اعتراف کرتی، وہ بھی معید حسن سے؟ کس طرح وہ اس کا مضحکہ اڑاتا۔ اگر تمہیں عمر کاظمی کا انتظار ہے تو میں بھی کہیں انوالوڈ ہوں۔ میری زندگی میں صرف وہ لڑکی آ سکتی ہے جو مجھے چاہتی ہو، مجھ سے محبت کرتی ہو۔ وہ دھمکا رہا تھا، اور اس کے جانے کے بعد زوہا سوچتی رہی، اگر میں کہوں معید حسن مجھے عمر کاظمی کے نہیں تمہارے پلٹ آنے کا انتظار ہے تو تب تمہارا فیصلہ کیا ہوگا؟ میر ہاؤس سے تائی جان اور چچی جان کے علاوہ صرف مریم پھپھو ہی عماد کے سلسلے میں آئی تھی۔ آج اتوار کی چھٹی کی وجہ سے نوفل بھی گھر پر ہی تھا۔ انہیں دیکھ کر بلکہ ان کی آمد کے مقصد کا تعین کر کے وہ شدید ٹینشن کا شکار ہونے لگا۔ وہ اس معاملے کو سرے سے ہی ختم کرنا چاہتا تھا، مگر ان لوگوں کی آمد اور صالح بیگم کے اطمینان سے لگ رہا تھا کہ یہ بیل منڈے چڑھنے والی ہے۔ نگین سپاٹ چہرے کے ساتھ چائے سرو کر کے جانے لگی تو تائی جان نے اسے زبردستی پاس بٹھا لیا۔ وہ غائب دماغی میں کی کیفیت میں ان کے سوالوں کے جواب دے رہی تھی۔ ادھر ادھر کے باتوں کے بعد مریم پھپھو کے اشارے پر تائی جان نے ہی بات شروع کی تو نگین بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگی۔ میں چاہتی ہوں کہ نگین ہماری بیٹی بنی رہے۔ ہر ممکن لگنے والی بات ممکن نہیں ہوتی آنٹی۔ عماد کا خیال کر کے نوفل کا تن بدن سلگ اٹھا تھا، بے حد سنجیدگی سے بولا۔ اسی وقت نگین کا دھیان بھی اسی طرف گیا تو وہ بے اختیار نوفل کو دیکھنے لگی۔ اس کے چہرے پر چھائی نفرت اور شک کی تحریر صرف وہی پڑھ سکتی تھی۔ ناممکن کو کوشش ہی آسان اور پھر ممکن بناتی ہے بیٹا، مریم پھپھو نے مسکرا کر ہلکے پھلکے انداز میں کہا، جبکہ صالح بیگم نے قدرے گھور کر اسے دیکھا تھا۔ مجھے اس پروپوزل پر اعتراض ہے آنٹی، وہ ان کی نظروں کی پرواہ کیے بغیر اسی سرد مہر انداز میں بولا۔ نگین کا تیز ذہن تیزی سے دوڑا۔ مجھے اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں، مگر نوفل کے سر پر ہزاروں دھماکے ہوئے۔ یہ نگین بولی تھی، سپاٹ اور بے تاثر لہجے میں یہ جملہ اسی کے ہونٹوں سے نکلا تھا۔ وہ بڑے مگن انداز میں تائی جان کے کپڑوں پر استری پھیر رہی تھی۔ فون ہے تمہارا، انتہائی ضروری۔ معید بہت دنوں بعد اس سے مخاطب ہوا، طلب و لہجے میں تلخی و ناگواری صاف محسوس کی جا سکتی تھی۔ وہ اس کے انداز پر غور کرتی ٹیلی فون اسٹینڈ تک آئی۔ ہیلو، اس نے ہولڈ پڑا ریسیور اٹھا کر کہا۔ ہیلو زوہا، زوہا یہ تم ہو نا؟ میلوں دور سے آتی بے تاب سی آواز نے زوہا کا لہو سرد کر دیا۔ عمر کاظمی۔ اس سے اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ اس پر معید حسن کی سلگتی نگاہوں نے اس کو زمین میں گاڑ دیا تھا۔ اس نے کبھی پڑھا تھا آسمان پہ تھوکا اپنی ہی طرف آتا ہے، مگر کبھی یہ نہ سوچا تھا کہ یہ عمل خود اس کے ساتھ بھی پیش آ سکتا ہے۔ گنگ سا وہ نگین کو دیکھ رہا تھا، جو اب بھی سپاٹ چہرہ لیے بیٹھی تھی، جیسے انہیں اپنی نہیں کسی اور کی شادی کے لیے رضامندی دی ہو۔
سب کے دل کھل اٹھے۔ تائی جان نے نم آنکھوں کے ساتھ اس کی پیشانی چوم کر دعائیں دی تھیں۔ وہ آہستگی سے ان سے اپنا آپ چھڑاتی وہاں سے نکل گئی۔ نوفل ایک وحشت کا شکار تھا۔ سائیں سائیں کرتے ذہن میں گونجتی عمر کاظمی کی آواز اسے سماعت کا دھوکہ لگ رہی تھی۔ مجھے یہاں بہت اچھی جاب مل گئی تھی زوہا، میں اپنے تمام مسائل آسانی سے حل کر سکتا ہوں، بلکہ ہم دونوں مل کے۔ مجھے لگا کہ میں نے تمہیں چھوڑ کر بے وقوفی کی ہے تو میں فوراً انہیں راہوں پر لوٹ آیا ہوں۔ آئی ریئلی مسنگ یو زوہا۔ وہ آواز سے ہی بہت مطمئن لگ رہا تھا۔ زوہا کے جسم پر لرزہ طاری ہونے لگا۔ کچھ کہو زوہا، کچھ تو کہو، لڑو جھگڑو۔ وہ اس کی خاموشی کو اس کی ناراضگی سمجھ رہا تھا۔ معید نے آگے بڑھ کر اسپیکر آن کیا اور ساکت کھڑی زوہا کے ہاتھ سے ریسیور لے کر کریڈل پر ڈال دیا۔ پرسوں رات 2:30 بجے کی فلائٹ سے میں پاکستان آ رہا ہوں زوہا۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ہماری منزل اتنی آسان ہوگی۔ مجھے پتا ہے تم بہت خفا ہو تبھی بات نہیں کر رہی، مگر مجھے یقین ہے کہ تمہاری یہ ناراضگی مجھے سامنے پا کر دور ہو جائے گی۔ میں آ رہا ہوں زوہا، میں آ رہا ہوں تمہارے لیے۔ چکراتے ہوئے سر کو دونوں ہاتھوں میں تھامتی وہ وہیں صوفے پر ڈھہ گئی تو معید حسن نے لائن منقطع کر کے سرد نظروں سے اسے دیکھا اور تمسخرانہ انداز میں بولا، لو تمہاری منزل تو بہت نزدیک آ گئی ہے۔ وہ تڑپ کر اسے دیکھنے لگی۔ اب یقیناً تم کوئی بھی فیصلہ مجھ سے کرانے کے بجائے خود کرنا زیادہ پسند کرو گی۔ معید کا لب و لہجہ بے حد تلخی لیے ہوئے تھا۔ زوہا کے پاس نہ کوئی جواب تھا، نہ ہی اس حقیقت سے کوئی جائے فرار۔ معید کی باتیں تیروں کی طرح اس کے دل میں کھب رہی تھیں اور وہ ابھی تک بے یقینی کی کیفیت میں تھی۔ ماما میرے لیے فرائی ایگ۔ علی شیخ کی بے تکلفانہ فرمائش سے زیادہ پلوشہ کو اس کے انداز تخاطب پر کرنٹ لگا تھا۔ میں آپ کی ماما کہاں سے ہو گئی؟ تو نہ کر پوچھا تو وہ مسکرانے لگا۔ میں خود جانتا ہوں، میرے پاپا نے بتایا ہے۔ جھوٹ بولتے ہیں آپ کے پاپا۔ پلوشہ نے دانت کچکچائے۔ بری بات پلوشے، بچوں کے سامنے کم از کم ان کے والدین کی برائی نہیں کرنی چاہیے۔ شمیل نے کچن میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ وہ ناشتے کا کہنے آیا تھا۔ وہاں علی شیر اور پلوشہ کا مکالمہ کان میں پڑا تو اسے دخل اندازی کرنی پڑی۔ مجھے کسی کا کیا ڈر پڑا ہے؟ وہ ابھی تک تپ سلگ رہی تھی۔ شمیل ہنسا۔ یہی فرقان لالا حویلی میں رہے ہوتے تو تمہاری ان کے آگے دم مارنے کی مجال نہ ہوتی۔ یہ ہوتا تو وہ ہوتا، وہ ہوتا تو کچھ اور ہوتا، مگر ہوا تو نہیں نا۔ وہ یک لخت ہی جذباتی ہو گئی تو بات کرتے کرتے آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ میری زندگی ایک تماشا بن کر رہ گئی۔ وہ تو وہاں بھی اپنی من پسند زندگی گزار کے آئے ہیں اور یہاں بھی اپنے دل کی خواہش پوری کر لیں گے، اور میرے جذبات و احساسات کی پرواہ کسی کو نہیں۔ کچن میں خاموشی چھا گئی۔ شمیل خان باہر نکلا تو فرقان خان کو سنجیدہ تاثرات لیے باہر کھڑے پایا۔ اسے دیکھ کر وہ وہیں سے پلٹ گیا۔ جانے خدا یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، وہ کوفت کا شکار ہونے لگا۔ عماد سن کر حیرت آمیز بے یقینی کا شکار ہوا تھا۔ مریم پھپھو نے بتایا نگین نے خود اس پروپوزل پر حامی بھری ہے۔ وہ چپ ہو کر انہیں دیکھنے لگا تو اس کا تحیر بھانپتے ہوئے انہوں نے لسانیت سے کہا، کل کو بھی اسے یہی کرنا تھا، سو اسے بہتر لگا ہوگا یہی۔ صالح بیگم کی تو ازحد خواہش تھی کہ اپنی زندگی میں اسے دوبارہ ہنستا بستا دیکھے، شاید اسی وجہ سے نگین نے کوئی مزاحمت نہیں کی۔ عماد کی ذہن میں انس اور نگین کی چاہت کے کئی رنگ آئے تو اس نے سر جھٹکا، پھر مسکرا کر بولا، یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ وہ بذات خود فیصلہ کرے۔ یہ تو ہے، مریم پھپھو نے کہا، پھر طمانیت سے بولی، خدا کا شکر ہے یہ مرحلہ تو بخیر و عافیت گزرا، آگے بھی انشاءاللہ اللہ بہتر ہی کرے گا۔ عماد نے یقین سے کہا۔ یہ اسی وقت ممکن تھا جب اللہ کی مدد حاصل ہوتی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ مریم پھپھو نے آنکھ بھر کے اپنے خوب رو بیٹے کو دیکھا۔ اس کا خدا پر اس قدر یقین انہیں بہت بھایا تھا۔ اس کے لیے معید کا فون آیا، وہ بھی بہت خوش تھا۔ اس نے بھی جوش و خروش سے اسے مبارکباد دی۔ ایک دکھ انس کے جانے کا ہے عماد، وہ تو ساتھ ساتھ ہی رہے گا، مگر تمہارے فیصلے نے اتنی خوشی اور اطمینان دیا ہے کہ نگین کی زندگی کی ناؤ ایک بہترین کنارے پر جا لگی ہے۔ بس دعا کرنا یار، میں ثابت قدم رہوں، یوں ہی وسیع القلب رہوں۔ عماد نے عاجزی سے کہا۔ انس تو ایک حقیقت ہے عماد، اور ایک بے حد محبت کرنے والے دل ربا سے شخص کو بھولنا ناممکنات میں سے ہے۔ ہاں میں یہ ضرور کہوں گا کہ اگر انس کی نگین کی زندگی میں اپنی جگہ تھی
تو تمہارا بھی ایک الگ مقام ہوگا۔ ہر رشتے کی اپنی اہمیت ہوتی ہے، اور جہاں تک بات ہے ثابت قدمی اور وسیع القلبی کی، تو میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ تم نے محض جذباتیت کی بنا پر اتنا بڑا فیصلہ نہیں کیا۔ تمہارے ہر انداز میں مجھے سچائی اور مضبوطی دکھائی دیتی ہے۔ خدا آگے بھی بہتر ہی کرے گا۔ معید نے بے حد سنجیدگی سے جواب دیا۔ آمین۔ وہ دل کی گہرائیوں سے بولا۔ پھر عماد نے موڈ بدلنے کی خاطر موضوع بھی بدل ڈالا۔ تم سنو، کب تک رخصتی ہو رہی ہے تمہاری؟ میری نہیں، میری بیوی کی۔ معید نے تصحیح کی تو وہ ہنسا۔ وہی پوچھا ہے ڈفر۔ پتہ نہیں، میں نے انٹرسٹ نہیں لیا اس معاملے میں۔ وہ بے نیازی سے بولا تو عماد نے قہقہ لگایا۔ واللہ، اس سادگی پر کون نہ مر جائے یا خدا۔ اس کا انداز چھیڑنے والا تھا۔ تمہیں اتنی بیتابی ہو رہی ہے تو خود پتہ کر لو، میں واقعی لا علم ہوں۔ معید نے اسی انداز میں کہا تو عماد گہری سانس بھرتے ہوئے بولا۔ ہائے بیچاری زوہا، جب تک شادی نہ ہو جائے تب تک تمہاری ہمدردی خواتین کے ساتھ ہی رہے گی۔ شادی کے بعد تمہیں پتہ چلے گا کہ در حقیقت بیچارہ ہوتا کون ہے۔ معید نے کہا تو عماد ہنسا۔ تم تو جیسے پہلے 3 بھگتائے بیٹھے ہو۔ کورٹ میں ہزاروں کیس دیکھ چکا ہوں میرے یار۔ معید نے تصحیح کی۔ بہرحال بیسٹ آف لک، اور کچھ دلچسپی دکھاؤ اس معاملے میں۔ تمہاری بیتابی دیکھ کر بڑی مامی تیزی سے رخصتی کرائیں گی۔ عماد نے اسے وش کرتے ہوئے مشورہ دیا تو معید کو ہنسی آ گئی۔ ایک تم اور ایک تمہارے مشورے، دوست کے لیے تو جان بھی حاضر ہے۔ عماد ڈھٹائی سے بولا تو معید نے بے ساختہ پوچھا، اور کھال؟ وہ عیدی والوں کے لیے ہے۔ عماد نے برجستہ کہا۔ پھر دونوں ہی قہقہ لگا کر ہنس دیے۔ اقرار گئے انکار گئے ہم ہار گئے، اقرار گئے انکار گئے ہم ہار گئے، آنکھوں سے سب آثار گئے ہم ہار گئے۔ کچھ یادیں اس کی بیچ سمندر ڈوب گئیں، کچھ سپنے رہ اس پار گئے ہم ہار گئے۔ ایک عمر رہے ہیں جیت سے بے پرواہ، لیکن جب جیتنا چاہا ہار گئے ہم ہار گئے۔ تو معید حسن، میں نے تمہیں پانے سے پہلے ہی کھو دیا۔ وہ صدمے کی گرفت میں تھی۔ ابھی تو میں نے تمہیں پانے کی دعائیں مانگنا شروع کی تھی، ابھی تو دھڑکنوں نے تمہارے نام پر سر بدلنا شروع کیا تھا۔ میں نے تو تمہیں پانے کی پہلی سیڑھی پر ہی کھڑی تھی۔ معید، تمہیں جیتنے کا سوچا تھا، ایسے ہاروں گی یہ تو میرے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ اسے ایک پل کو بھی خیال نہیں آیا کہ عمر کاظمی واپس آ چکا ہے۔ بس ایک ہی صدمہ کھائے جا رہا تھا کہ وہ معید حسن کو کھو نہ دے۔ اب کیا ہوگا کا اژدہا منہ پھاڑے کھڑا تھا۔ ایک عمر رہے ہیں جیت سے بے پرواہ، لیکن جب جیتنا چاہا ہار گئے ہم ہار گئے۔ وہ تکیے میں منہ چھپا کے سسک اٹھے۔ عماد نے بہت توجہ سے ریسیور اٹھا کر کان سے لگایا۔ اس کی ساری توجہ سامنے موجود فائل کی طرف تھی۔ ہیلو، میں نگین بول رہی ہوں۔ دوسری طرف سے کوئی بھی تکلف نبھائے بغیر تعارف کرایا گیا تو وہ تمام تر حسیات سمیت متوجہ ہوا۔ جی؟ لمحہ بھر کو اسے کچھ سمجھ میں نہیں آئی کہ آگے سے کیا کہے۔ میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں۔ نگین کی فرمائش نے عماد کو بے حد حیران کیا تھا، مگر وہ محتاط انداز میں بولا، اوکے، میں آپ کے گھر آ سکتا ہوں؟ نہیں، وہ فی الفور اسے ٹوک گئی۔ میں گھر میں آپ سے ملنا نہیں چاہتی، مجھے آپ سے ضروری بات کرنا ہے۔ عماد کو لگ رہا تھا کہ بات اتنی سیدھی نہیں جتنی کہ دکھائی دے رہی تھی۔ مد مقابل نہ ہونے کے باوجود وہ اچھی طرح بتا سکتا تھا کہ نگین کا لب و لہجہ بالکل سپاٹ تھا، کسی بھی جذبے سے آری۔ تو پھر جیسے آپ مناسب سمجھے، وہ اسی محتاط انداز میں بولا۔ یہیں روڈ پر جو پارک ہے وہاں کل شام کو 5 بجے۔ وہ اسی بے رنگ لہجے میں بولی تھی۔ اوکے، عماد نے کہا۔ چھوٹا سا پارک تھا، اسے یقین تھا کہ وہاں نگین کو ڈھونڈنا نہیں پڑے گا۔ ساتھ ہی فون بند ہو گیا۔ اس نے کوئی الوداعی کلمات کہنے کی زحمت بھی نہیں کی تھی۔ عماد کئی لمحوں تک ریسیور ہاتھ میں تھامے لایانی سوچوں میں گم رہا۔ اپنا خیال کیوں نہیں رکھتی تم؟ دن بدن صحت ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے تمہاری۔ معید نے اسے ڈانٹا تھا۔ اس کا دل بھر آیا۔ خیال تو رکھتی ہوں، کیسے پیارے رشتے ہیں میرے نوفل احمد، جنہیں تمہاری شکی طبیعت نے مشکوک بنا دیا ہے۔ خواہ خیال رکھتی ہو، فروٹ کی ٹوکری ویسی کی ویسی بھری پڑی ہے۔ وہ جرح کرنے لگا۔ اوفو، اب وہ سارا میں تو نہیں کھا جاؤں گی نا؟ وہ قدرے جھنجھلائی تو وہ مسکرایا۔ بے وقوف، کھاؤ گی تو جان بنے گی نا؟ اچھا ٹھیک ہے،
खा लूंगी, वो बेदिली से बोली। फिर कदर तवज्जो से उसे देखा। आपसे एक बात कहूं? हाँ, बेतवज्जी से कहते हुए उसने अखबार उठाया। ओफो, इसे बाद में चाटिएगा, पहले मेरी बात पूरी ध्यान से सुने। सबा ने अखबार झपट कर परे किया। लगता है नौफिल की शिकायतें जमा हो गई हैं काफी, मुईद हंसता हुआ बोला। सबा का दिल अजियत में घिरने लगा। जितना वो उसके जिक्र से बचने की कोशिश करती थी, उतना ही सभी बतौर खास उसे याद करते थे। मैं जोहा के मुतालिक बात करना चाहती हूँ, उसने अपना ध्यान हटाते हुए फिलफौर कहा तो मुईद के माथे पर बल पड़ गए। अब क्या तकलीफ हो गई है उसे? ऐसे कहते हैं? सबा ने नाराजगी से पूछा तो वो बरजस्ता बोला। ऐसों को ऐसा ही कहते हैं। आप मेरी बात को संजीदगी से नहीं ले रहे मुईद भाई। मैं उसकी हर बात को संजीदगी से ही लेता हूँ। वो कदरे तल्ख हुआ। वो बेवकूफ़ है मुईद भाई, और कुछ नहीं। सबा उसका इशारा अच्छी तरह समझ गई थी, उसी लिए उसकी हिमायत में बोली तो नादिम सी थी कि वो भी तो उसकी बातों में आकर मुईद पर चढ़ दौड़ी थी, वीरा और उसके मुतालिक मनगढ़ंत किस्से पर यकीन करके। और वीरा 2 दिन पहले उसके वालिदैन आकर उसे ले गए थे। असद, जो ज़माने तालिबे इल्मी से ही वीरा की मोहब्बत में मुब्तला था, अपनी मोहब्बत का तफाखुर रखते हुए भी वीरा की हमराही से महरूम रहा, क्योंकि वीरा का दिल फराज के लिए धड़कता था। वो फराज जिसने शादी के बाद एक पल के लिए भी उसे कोई खुशी नहीं दी थी। वीरा के वालिदैन असद की शराफत, किरदार और जॉब से मुतासिर थे, मगर वीरा की आंखों पर खुशरंग ख्वाबों और वादों की ऐसी पट्टी बंधी कि घर वालों से बगावत करके फराज से शादी कर बैठी। वालिदैन भाई बहन से शादी होने वाले दिन ही नाता टूट गया। उधर फराज के वालिदैन भी उस शादी से खुश नहीं थे। रफ्ता रफ्ता फराज ही उन्हीं की तरफ लौट गया। महज जिद में आकर वो वीरा को अपने साथ नथी किए हुए था। वो तो उसकी खुशकिस्मती थी कि उस रात मुईद उसे मिल गया, और आज वो मुस्तकबिल के हर खौफ खदशे से बेनियाज अपने वालिदैन के हमरा रह रही थी। और मुईद उसे असद के लिए कन्विंस कर रहा था, क्योंकि वो निदामत के मारे उसका सामना करने से भी इनकारी थी। बहरहाल 2-4 ऐसे बेवकूफ़ और हो जाए तो दुनिया का पता नहीं क्या हाल हो। मुईद ने गहरी सांस भरी। अच्छा, अब बस करे ना, वो शर्मिंदा है अपनी हरकत पर। सबा ने उसे यकीन दिलाया तो मुईद ने तेवरी चढ़ाई। हरकत या हरकत पर? ओफो, कहाँ ना वो शर्मिंदा है, सबा ने तुनक कर कहा। फिर बोली, अच्छा, उसकी तरफ से मैं सॉरी कर लेती हूँ। तुम क्यों? अपनी गलतियां इंसान को खुद सुधारना चाहिए। वो बेतनाई से बोला तो सबा ने बेयकीनी से उसे देखा। आप कब से इतना कीना परवर हो गए? जब से वो हमारे हो गए, वो बरजस्ता बोला तो सबा को हंसी आ गई। मैं उसे इतनी आसानी से माफ नहीं करूंगा, वो संजीदा था। बहरहाल अब तो शादी की डेट फिक्स होने लगी है, प्लीज कोई शोशा मत छोड़िएगा, सबा ने मिन्नत भरे अंदाज में कहा। जरा उधर के ख्यालात भी मालूम कर लेना, हो सकता है कि शोशे वाली शिकायत तुम्हें वहीं से पैदा हो। मुईद के अंदाज में तंज था। वहां के ख्यालात और हालात को आपको क्या बताएं, उधर तो दुनिया ही बदली हुई है। सबा ने लंबी सांस खींची थी, मगर मुईद मुतासर नहीं हुआ। उमर काजमी की कॉल उसने खुद रिसीव की थी, बल्कि जोहा के तासुरात भी मुलाहिजा किए थे। वो कैसे उसकी बेगुनाही पर यकीन कर लेता। तुम इस मामले से अलग ही रहो सबा, उससे उसकी बेवकूफ़ी की सज़ा देना ज़रूरी है, वरना वो यूं ही जिंदगी को मजाक बनाए रखेगी। मुईद ने बेलचक लहजे में कहा तो सबा उसे देख के रह गई। अदीना की कॉल रिसीव करते हुए वो हिचकिचासा आ गया, मगर उससे बात करते हुए इमाद को अंदाजा हुआ कि शायद वो पिछली सारी बातें भूल गई थी। मगर जब थोड़ी देर बाद उसने इमाद को लंच कराने का कहा तो उसे अपने पहले अंदाजे की गलती का एहसास हुआ। एक्चुअली अदीना, मैं थोड़ा बिजी हूँ, वो ज़रा मोहतात हुआ। कम ऑन इमाद, बहाने मत बनो, और ये बताओ कि मैं किस रंग का सूट पहन के आऊँ। वो बहुत लाड से बोली तो इमाद का दिमाग चकरा गया। ऐसी बातें तो उन्होंने अपनी इस दोस्ती के ज़माने में भी नहीं की थी। मैं नहीं आ सकता अदीना, काम का बोझ बहुत ज़्यादा है, मुझे तो सर झुकाने की भी फुर्सत नहीं। उसने साफ साफ बात करने की ठानी। काम मुझसे बढ़ के है क्या? वो अभी भी उसी मूड में थी। इमाद कोफ्त का शिकार हुआ। अदीना प्लीज़, दोस्ती को दोस्ती ही रहने दो, उसे कोई और नाम देने की कोशिश मत करो। उसके नागवारी से कहने पर अदीना चंद सानियों के लिए चुप रह गई। शायद वो इमाद से इस अंदाज की तवक्को नहीं कर रही थी। भूलो मत इमाद कि हम दोनों बहुत करीब रह चुके हैं। कुछ वक्फे के बाद वो अजीब से लहजे में बोली तो इमाद को हकीकतन झटका लगा था।
उसके इस जुमले के कई मतलब निकलते थे, जो उसने या तो बिना सोचे समझे कह दिया था, या फिर उसने हालात को अपनी मर्जी का रंग देने की एक कोशिश की थी। मेरी बात सुनो अदीना, वो संजीदगी से कहने लगा था कि अदीना तुम दो तेज लहजे में उसकी बात काट गई। तुम मेरी बात सुनो इमाद, मैं कोई बच्ची नहीं हूं जैसे तुम बातों की मीठी गोलियां देकर बहला लोगे। ये मेरी पूरी जिंदगी का मामला है, जिसे मैं अपनी मर्जी और खुशी से तय करना चाहती हूँ। मैंने तुम्हें अपने लिए चुना है तो तुम्हें मेरा ही होना है। भूल जाओ नगीन को। ये सोचो कि वो तुम्हारे भाई की बेवा है, उससे तुम्हारा बहुत मुकद्दस रिश्ता है। शट अप अदीना, जस्ट शट अप। इमाद की बर्दाश्त जवाब देने लगी तो वो तपे हुए अंदाज में बोली, हाँ, मुझे शटअप कह देने से दुनिया वाले तो शटअप नहीं हो जाएंगे ना। वो तमस्कुर से गोया हुई। मैं तुमसे इस बल्कि किसी भी मामले पर कोई बात नहीं करना चाहता। तुम्हारी मेहरबानी होगी अगर आइंदा तुम मुझे फोन ना करो। इमाद ने गुस्से में भरे लहजे में कहा तो वो ढिठाई से बोली, मैं तुम्हें फोन करूंगी, बल्कि ऑफिस भी आऊंगी। इमाद, तुम मुझे नहीं रोक सकते। मैं इतनी आसानी से तुम्हें अपने ख्वाबों को रोंदने नहीं दूंगी। इमाद को उसकी बेहयाई पर हैरत हुई। शर्म करो अदीना, और ये सोचो कि तुम्हारा ताल्लुक किस घराने से है। उसकी समझ में नहीं आ रहा कि अदीना को किस तरह शर्मिंदा करे। अपनी जिंदगी को अच्छे तरीके से गुजारने का हक हर किसी के पास होता है, और मैं इस हक को अच्छी तरह इस्तेमाल करना जानती हूँ। वो अपनी बात पर जमी हुई थी। मेरा तुमसे तुम्हारी जिंदगी से कोई ताल्लुक नहीं अदीना, और तुम्हारी मेहरबानी होगी कि अगर तुम अपनी जिंदगी से इमाद नामी शख्स को निकाल दो। इमाद ने तलखी से कहा, कभी नहीं। पहले तो मैं लाइल्मी में हारी थी इमाद, इस बार मैं ये धोखा नहीं खाऊंगी। तुम मेरे थे और मेरे ही रहोगे। वो हजियान बकने लगी। तब इमाद ने उससे बहस अबस जानकर रिसीवर रख दिया। उसका दिमाग खराब होकर रह गया था। या खुदा, ये लड़की है या क्या, जिससे अपनी निस्वानियत का भी एहसास नहीं। ना कोई वादा, ना मुस्तकबिल के रंगीन ख्वाब। जाने किस बुनियाद पर वो इस कदर धौंस जमा रही थी। इमाद ने गहरी सांस लेकर खुद को रिलैक्स करने की कोशिश की, मगर वो ये भी जानता था कि सूरत हाल काफी बिगड़ गई थी। जिस घर से वो इतना मोतबर रिश्ता जोड़ने जा रहा था, वहां उसकी पोजीशन कमजोर हो रही थी। अदीना इतनी गिरावट का मुजाहिरा करेगी उसने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। अपने जहन को प्रागंदा होने से बचाने के लिए वो नगीन से आज शाम को होने वाली मुलाकात के मुतालिक सोचने लगा, जिसकी परेशानी भी बहरहाल साथ साथ ही थी। चची जान ने कमरे की लाइट जलाई तो जोहा ने बेख्तियार रोशनी से बचने के लिए आंखों पर बाजू रख लिया। ये देखो नालायक औलाद, हांडी रोटी का टाइम हो रहा है और ये मुंह से लपेट के पड़ी है। वो शुरू हुई। लाइट तो ऑफ करें अम्मी। जोहा मिनमिनाई तो उन्हें और गुस्सा आया। शर्म करो जोहा, शर्म। बीच में ही ससुराल है तुम्हारा। भाभी क्या सोचती होंगी। किचन संभाला तो ऐसे कि दिन में 20 डिशेस पक रही हैं, और अब कमरा ऐसे संभाला कि चाय बनाने से भी जाती जा रही हो। ताई जान बहुत अच्छी हैं, वैसा वैसा कुछ नहीं सोचती। जोहा ने कहा तो वो तब गई। हाँ, एक तुम्हारी माँ ही बुरी है, ऐसा वैसा सोचने वाली। ओफो, बाहर से ही इतना बुरा मूड लेकर आ रही हैं, या मेरी शक्ल देख के ये हाल हो रहा है। वो तंग आके उठ बैठी। उनका मूड कुछ बदला। बाहर से तो बहुत अच्छे मूड में आई थी। वो मुस्कुराई, फिर उसके पास बैठ गई। पता है, तुम्हारी रुखसती की तारीख तय हो गई है। उन्होंने बड़ी मुसरत से धमाका किया तो उसका मुंह खुले का खुला रह गया। सिर्फ 2 माह हैं बीच में। जहेज वाली तो कोई बात नहीं, फिर भी तैयारी तो करनी ही है ना। जेवर सारा मुकम्मल है, बस कपड़े जूते ले लेना अपनी पसंद से। वो कह रही थी और जोहा बेयकीनी से उन्हें देख रही थी। किसने तय की है तारीख? उसने होश में आते हुए पूछा तो चची जान ने शादी की तैयारी भूल के उसे देखा। क्या मतलब किसने? घर के बड़ों ने तय की है, और कौन करेगा? और मुईद? उससे नहीं पूछा। सवाल करते हुए उसका दिल डूब गया। अरे, उसे क्या कहना था भला? अब निकाह हुआ है तो रुखसती भी होगी ना। चची जान ने उसे उसकी बेवकूफ़ी पर घूरा था, मगर जोहात मुतमईन नहीं हुई। उसे आज की तारीख अच्छी तरह याद थी। आज उमर काज़मी आ रहा था। वो उमर काज़मी जो कभी जोहमीर का ख्वाब, उसका दिल, उसकी धड़कन हुआ करता था। बहुत पुराना किस्सा तो नहीं था, महज 1.5 साल पहले की बात थी। और आज उसने कान रख के सुना। दिल की हर धड़कन मुईद हसन का नाम पुकार रही थी। शर्म करो और अब अच्छी तरह से घर की जिम्मेदारी संभालो। सिर्फ किचन ही का तो काम है, वो भी बेचारी सबा ने संभाला हुआ है।
कल को वो घर चली गई तो फिर भी तो तुम्ही को संभालना है ना, मेरी नाक मत कटवाना। चची जान का लेक्चर जारी था और वो सर झुकाए हाथों को घूरती अपने सूदोजियां की पड़ताल कर रही थी। जाने कब कैसे कहां मुईद हसन उसकी धड़कनों में बस गया था। जाने कब वो निगाहों को अच्छा लगा और दिल में उतर गया, यूं कि उसने जोहा से इजाजत लेना भी गवारा नहीं की। और अब तो ये हाल था कि उसे उमर काजमी की वापसी की नहीं बल्कि मुईद हसन के मूड की फिक्र थी। क्यों बेवकूफियां करती रही मैं, खुदा ने मुईद हसन को मेरा नसीब बना ही दिया था तो इस नसीब पे स्याही क्यों फेर ली मैंने। जितनी आसानी से वो मुझे मिला था उतनी ही आसानी से मैंने उसे खो भी दिया। या खुदा, इस जिया का कुफारा है कोई? कोई नहीं, उसका रुआं रुआं पुकार रहा था। महज उससे पीछा छुड़ाने के लिए मैं उमर काजमी की आड़ लेती रही और वो सचमुच आ पहुंचा। या अल्लाह, ऐसा मुझसे मेरे साथ ही होना था। मगर क्या किया जाता कि जोहा साहिबा पर तो वो मिस्टर फिट आता था कि इस घर को आग लग गई घर के चराग से। वो अपनी किस्मत का ताला अपने हाथों बंद कर बैठी थी। ये क्या गेम खेल रहे हो तुम शमील खान? वो उसके कमरे में आते हुए तेज लहजे में बोली तो वो टीवी स्क्रीन पर से नजरें हटाकर उसे देखने लगा मगर मुंह से कुछ नहीं बोला। पहले तो तुम्हारा भाई एक लड़की से शादी करने से इनकार करता है, तो फिर अब उसके यहाँ आने का क्या मतलब? वो अकेली का मेरी जिंदगी जीवन करने को काफी नहीं थी जो ये चलती फिरती टेंशन घर में आ गई है। वो हाँपने लगी। क्या टेंशन है तुम्हें? शमील ने इत्मीनान से पूछा तो वो चटकी। वो शख्स जिसकी वजह से हमारी जिंदगी का पासा ही पलट गया, वो टेंशन नहीं तो और क्या है? तुम्हें वैसे ही टेंशन लेने की आदत और कुछ नहीं। आराम से कहने के बाद वो फिर से टेलीविजन देखने लगा तो वो सर तपा जल उठी। यानी वो यूं ही जल कोड़ रही थी और इस बात की इसकी नजर में कोई अहमियत ही नहीं थी। वो तेजी से आगे बढ़ी ताकि रिमोट उठाकर टीवी ऑफ कर सके मगर उसी फुर्ती से शमील ने उसका हाथ थाम लिया। ये क्या बदतमीजी है? नागवारी से पूछा तो उसके हाथ को हल्का सा झटका देकर बोला, यही तो मैं पूछा हूं कि ये क्या बदतमीजी है? तुम तवज्जो से मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे? वो गुस्से से बोली। क्यों भाई, तुम क्या मेरी बीवी लगी हुई हो? शमील ने तमस्कुर उड़ाने वाले अंदाज में कहा तो वो सुलग उठी। अगर तुम सोच रहे हो कि मैं इतनी आसानी से तुम्हारी जान छोड़ दूंगी और तुम दूसरी के साथ ऐश करते फिरोगे तो तुम गलत हो शमील खान। मैं तुम्हारा हश्र कर दूंगी। वो जो मुंह में आया बोल गई। शमील ने उसका हाथ खींच लिया। वो इंतहाई करीब थी। लो, क्या हश्र करना है कर लो। जाले ने खुशमकी नजरों से उसे देखा तो वो मासूमियत से बोला, क्या अब तुम्हें इस चेहरे पर प्यार नहीं आता? लम्हों में उसका गुस्सा झाग की तरह बैठा था। उसे शमील की मासूमियत और सादगी याद आने लगी। वो शमील खान जिस पे वो मरा करती थी, जो उसका रांझा था, जिसकी वो हीर थी। तुम बहुत बुरे हो शमील खान। वो उसकी बाहों में सिमटने लगी। हाँ, शमील ने उसके बालों में मुंह छुपाते हुए इतराफ किया, मगर वहां इस पल मोहब्बत की देवी थी। सो बदगुमानियां मुंह छुपाए वहां से उड़न छू हो गई। उसे टेरेस पर धूप में बैठे देखकर वो वहीं चला आया। जोहा ने उसे सामने पाया तो दिल धक से रह गया। वो बहुत बिगड़े हुए मूड में लग रहा था। ये क्या गेम खेल रही हो तुम? शादी की डेट फिक्स हो गई है और अभी तक तुम कोई फैसला ही नहीं कर पाई। जोहा मुंह उठाए उसे देखे गई। मैं तुम्हें इस तरह घर वालों की इज्जत से खेलने की इजाजत नहीं दूंगा जोहा। जो फैसला करना है अभी कर लो। वो गुस्से में था। जोहा की अना अंगड़ाई लेकर बेदार हुई। जरा ध्यान से बात करें मिस्टर मुईद हसन। वो फुनकारी। मैं भी इसी इज्जतदार घराने से ताल्लुक रखती हूँ और मुझे अपनी इज्जत को संभालना खूब आता है। मुईद संभला मगर उसका लहजा अभी भी शोला फेशा था। मैं जल्द अज जल्द तुम्हारा फैसला चाहता हूँ और बस। क्यों इतनी जल्दी क्या है? अब तो वीरा भी चली गई अपने मिस्टर राइट के साथ। जोहा का मूड यकायक बदला था। मगर कोई और भी है जिसका मैं मिस्टर राइट हूँ और जो मेरे इंतजार में है, मुझे दुआओं में मांग रही है और मैं देर नहीं चाहता। वो बेरुखी से बोला तो जोहा दिल थाम के रह गई। वो तो वीरा समझी थी, फिर ये कौन? तो जाके फैसला कर ले और घर वालों को सुना दे। वो तड़खी थी। फैसला तुम करोगी क्योंकि तुम अपनी जिंदगी का कोई और फैसला करना चाहती हो। मेरे शाने पे रख के बंदूक मत चलाएं। दिल तो चाहता है सीधा निशाना ले लूं। वो सुलगा था। जोहा को मजा आने लगा। वाह, मुईद हसन को तिगनी का नाच नचाना कितना आसान निकला था। वो अपनी जबान से फिर जाती, कोई फैसला न करती तो वो क्या कर लेता। आहा, जोहा को हंसी आई। ये बहादुरी जाकर ताया जान के सामने दिखाएं।
ہو سکتا ہے وہ آپ کی پسندیدہ لڑکی کے ہاں بارات لے جانے پر راضی ہو ہی جائیں. شٹ اپ. معید کو مزید غصہ آیا تھا اور زوہا کو مزہ. آخر تم چاہتی کیا ہو؟ عمر کاظمی آ گیا ہے. اب اپنی زندگی کے لیے کوئی فیصلہ کر لو. میرا جب جی چاہے گا میں فیصلہ کر لوں گی. آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ اس نے تنا کر پوچھا. معید کا جی چاہا اسے ایک ہاتھ جڑ دے. بات صاف اور کھری ہے. ابھی تم اپنے ماں باپ کے گھر میں ہو تو جو چاہے فیصلہ کر سکتی ہو. رخصتی کے بعد میں تمہاری کوئی بکواس نہیں سنوں گا. اس کی رنگت سرخ ہو رہی تھی. زوہا نے لاپرواہی سے شانے اچکائے. میں نے مستقبل کی پرواہ کرنا چھوڑ دی ہے. جو ہوگا دیکھا جائے گا. تم عمر کاظمی سے نہیں ملو گی جب تک تم میرے نکاح میں ہو. وہ دانت کچکچا کر بولا تو زوہا سنجیدہ ہو گئی. اتنی عقل ہے مجھ میں. اور اسے بھی سمجھا دینا میں اس کا فون کرنا بھی پسند نہیں کروں گا. بہتر. زوہا نے سعادت مندی دکھائی تو وہ سلگ اٹھا. اداکاری بہت اچھی آتی ہے تمہیں. کبھی یہی ڈائلاگ میں آپ کے لیے بولا کرتی تھی. وقت وقت کی بات ہے. زوہا نے گہری سانس بھری. معید حسن انتہائی کچھ نہیں کر سکتا. اس خیال نے ہی اسے ہلکا پھلکا اور چنچل کر دیا تھا. اب جو بھی فیصلہ کرنا ہے مجھے کو کرنا ہے اور مجھے کیا کرنا ہے وہ میں اچھی طرح جانتی ہوں. وہ مسکرا رہی تھی. وہ بمشکل اپنے غصے پر قابو پاتا وہاں سے چلا گیا. بات سنو پلوشے. وہ انہیں دیکھتے ہی وہاں سے ہٹنے لگی تھی جب فرقان خان نے اسے روک لیا. اور حیرت کی بات تھی کہ وہ رک بھی گئی. یہ وہ لب و لہجہ وہ آواز تھی جس کا وہ سالوں سے انتظار کر رہی تھی. آج اس لہجے نے اسے پکارا تو اس کے قدم ہلنے سے انکاری ہو گئے. کتنی خوبصورتی سے وہ اس کا نام پکارتا تھا. بیٹھو, مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے. فرقان خان نے صوفے کی طرف اشارہ کیا تو وہ مشینی انداز میں صوفے پر ٹک گئے. ان کا حوصلہ بڑھا. چند ثانیوں تک جیسے سر جھکا کر انہوں نے الفاظ جمع کیے. دیکھو, میں تم سے نہ تو جھوٹ بولنا چاہتا ہوں اور نہ ہی تمہاری کسی مجبوری سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں. اس لیے شمویل کے بجائے میں تم سے فیصلہ مانگ رہا ہوں. میں نے کسی مجبوری میں نہیں بلکہ ماریانہ کی محبت میں مبتلا ہو کر اس سے شادی کی تھی. یہ الگ بات ہے کہ وہ بے وفا نکلی. اس وقت میں نے واقعی تمہارے متعلق نہیں سوچا, بعد میں بھی نہیں. لیکن بابا جان شمویل کی زندگی کا ایسا فیصلہ کریں گے میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. باقی کی صورتحال شمویل تمہیں بتا ہی چکا ہے. میں کھلونا نہیں ہوں خان. پلوشا تڑپ کر بولی. اس کی خوبصورت آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو تھے. میں نے بلکہ ہم نے کبھی ایسا نہیں سوچا پلوشے. تم میرے متعلق مت سوچو, صرف اپنی بات کرو. تم یہ مت سوچو کہ شمویل سے الگ ہو کر تمہیں مجھ سے تعلق جوڑنا پڑے گا, بلکہ یہ سوچ کے فیصلہ کرو کہ شمویل سے الگ ہو کر تم ہی ایک بہترین زندگی کی طرف بڑھنا ہے. چار دیواری میں قید نہیں ہو جانا. زندگی کی تمام خوشیاں سمیٹنی ہیں جن پر تمہارا حق ہے. فرقان نے اسے حوصلہ دیا تو وہ رونے لگی. میری بات پہ ٹھنڈے ذہن سے غور کرو پلوشے. فرقان کو تعصف ہوا. اندر داخل ہوتی جارے نے 1 منٹ میں نتیجہ اخذ کیا تھا. کیا بات ہے, کیوں رلا رہے ہیں اسے؟ وہ تیزی سے بولتی قریب آئی تو وہ سٹپٹا گئے. یہ زندہ ہے برداشت نہیں ہو رہا آپ سے, یا پھر ڈرا دھمکا رہے ہیں؟ اس کے لب و لہجے کی تیزی کم نہیں ہوئی تھی. فرقان خان آفریدی کنفیوز ہوئے. وہ ابھی اپنی صفائی پیش کرنے کے متعلق سوچ ہی رہے تھے کہ پلوشا بول اٹھی. آپ اس معاملے سے الگ ہی رہیں. ارے, جالے مارے تحیر کے اسے دیکھنے لگی. آنکھیں خشک کرتی وہ کہیں سے بھی ڈری سہمی نہیں لگ رہی تھی. میں تمہاری ہمدردی میں کہہ رہی ہوں اور تم. جالے کو غصہ آیا. آپ کو کہاں سے لگا کہ میں قابل ہمدردی ہوں؟ یہ تو کوئی اور ہی پلوشا تھی. واٹ دا ہیل. جالے اسے گھورتی پاؤں پٹکتی اپنے کمرے میں چلی آئی. جوتے اتار کے ادھر ادھر پھینک کر وہ بیڈ پر دراز ہو گئی. ذہن ابھی تک فرقان خان اور پلوشے میں اٹکا ہوا تھا. رات شمویل خان بڑے استحقاق سے اس کے کمرے میں داخل ہوا. جالے کے حوصلہ افزا رویے نے بیچ موجود فاصلے ختم تو نہیں کیے مگر کم ضرور کر دیے تھے. کیا بات ہے؟ وہ کپڑے چینج کر کے آیا تو وہ اسی پوزیشن میں لیٹی تھی. یہ اس گھر میں کیا ڈرامے چل رہے ہیں شمویل خان؟ وہ تلخی سے پوچھنے لگی. شمویل ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگا. اب کیا ہو گیا ہے؟ تمہاری بیوی کو تمہارا بھائی ورغلا رہا ہے. اپنے تئیں اس نے دھماکہ کیا تھا مگر وہ کوئی بھی رد عمل ظاہر کیے بغیر اپنی جگہ پر آ لیٹا. تو تمہیں تو خوش ہونا چاہیے. جالے متحیر سا اسے دیکھنے لگے. یہ کیسا خان تھا؟ اس قدر ٹھنڈا خون, سر درویا. کیا مطلب ہے تمہارا؟ یعنی تمہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ نہیں, سپاٹ لہجے میں کہتا اسے بحر و تحیر میں دھکیل گیا. یا اللہ, کیا پزل ہے یہ. وہ کوفت کا شکار ہونے لگی.
तुम इस मामले में अपना जहन खर्च न करो, शुमेल ने मशवरा दिया। तुम्हें जरा भी एहसास नहीं कि मैं क्या कह रही हूँ। पलवशे और तुम्हारे लाला के बीच अभी भी कुछ है। वो अपनी बात पर जोर दे के बोली तो शुमेल ने इत्मीनान से कहा, यह तो बहुत अच्छी बात है। आई हेट यू शुमेल खान। चंद लम्हे उसे घूरने के बाद वो फिर से अपनी जगह पर लेट गई। थोड़ी देर के बाद उसे अपने बालों में शुमेल की उंगलियों की सरसराहट महसूस हुई थी। वो नाराजगी से उसे देखने लगी। ऐसी जालिम नजरों से न देखो, बंदा जान से भी जा सकता है। वो शरारत से बोला। जाले बेबस होने लगी। ये सब क्या है शुमेल? मोहब्बत है जानम, सिर्फ मोहब्बत। वो उसके करीब हुआ तो जाले सब कुछ भूलने लगी। वो सीधा सबा के कमरे में जा पहुंचा था। दरवाजा खुलने पे वो पलटी। सर पे और चेहरे के गिर्द लिपटा सफेद दुपट्टा गवाह था कि वो अभी नमाज से फारिग हुई है। जाए नमाज अभी उसके हाथ में था, जैसे शायद वो तय कर रही थी। उसे देखकर सबा ने कोई रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं किया। नौफिल शर्मसार सा उसके सामने जा खड़ा हुआ। मुझे माफ कर दो सबा, मैं अपने किए पर बहुत शर्मसार हूँ। वो नादिम था, मगर सबा गहरी खामोशी के साथ उसे देखती रही। तुम्हारे चेहरे से झलकता नूर, तुम्हारी आंखों से झलकती पाकीज़गी गवाह है सबा कि तुम मेरी वफादार रही हो। न पहले और न अब तुम्हारे किरदार में कोई सकम था। मैं तुम पर कीचड़ उछाड़ के गुनहगार हुआ हूँ सबा। मुझे तुमसे सिर्फ माफ़ी की तलब है। मुझे माफ़ कर दो सबा, ताकि मुझे चैन आ जाए, मेरी ज़मीर की मलामत ख़त्म हो। वो गिड़गिड़ाने लगा। सबा चुप थी। उसके चेहरे के गिर्द रोशनी सी दिखाई दे रही थी, उसके किरदार की, उसकी नेक तबा की। नौफिल की तरफ देखे बगैर उसने जाए नमाज तपाई पे रखा और यूं ही चलती हुई जाकर अपने बिस्तर पर लेट गई। सबा प्लीज मुझे यूं मत धुतकारो, माफ कर दो मुझे। वो रोने को हो गया। मुझसे नहीं, अपने खुदा से माफी मांगो नौफिल अहमद कि तुमने बिना तस्दीक के एक बा किरदार औरत पर बदकिरदारी का इल्जाम लगाया है और तुम जैसों के लिए ही सख्त वईद सुनाई दी गई है। नौफिल ने उसका सर्द और सपाट लहजा सुना तो वह बेकरार सा उसकी तरफ बढ़ा। वो आंखें बंद करके चित लेट गई थी। नौफिल के दिल को कुछ होने लगा। वो उस पे झुका। सबा बेचैनी से उसे पुकारा, मगर वो जैसे गहरी नींद में थी। नौफिल ने घबरा कर उसे झंझोड़ा तो उसका सर एक तरफ ढलक गया। नौफिल करंट खा के पीछे हटा और फटी फटी नजरों से सबा के बेजान वजूद को देखने लगा। उमर काजमी का फोन आया तो शोमई किस्मत उसी ने रिसीव किया। वो खाने से फारिग होकर सबसे पहले उठी थी, इसीलिए किस्मत काम कर गई। कैसी हो जोहा? उसका लबो लहजा बहुत फ्रेश था। ठीक हूँ। जोहा के अंदाज में कोई गर्म जोशी न थी, यूं जैसे किसी आम मिलने वाले से बातचीत हो रही हो। मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ जोहा। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। बहुत जल्दबाजी की मैंने। खुलूस के लोगों में एक यही खामी होती है। मैंने तो सोचा भी नहीं था कि बाहर जाकर इतनी जल्दी मेरे मसाइल का हल का सबब लग जाएगा। फिर मुझे ख्याल आया कि मुझे तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। आई एम रियली वेरी सॉरी जोहा। वो शर्मसार था और जोहा उकताई हुई। कोई बात नहीं उमर, डोंट वरी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने तुम्हारी किसी अमल को दिल पे नहीं लिया। तुम सच कह रही हो जोहा या मेरा दिल रखने को? वो बेयकीन हुआ तो जोहा रह नहीं पाई, तलखी से बोली। जाते हुए तुम सारे सिलसिले ख़त्म कर गए थे उमर काजमी। मैंने बहुत बर्दाश्त किया खुद पर, और फिर एक नई जोहा ने जन्म लिया। मोहब्बत पे जिसका यकीन नहीं रहा था, मोहब्बत के लफ्ज़ से ही जिसे कराहियत महसूस होती थी। मगर फिर कोई उसकी ज़िंदगी में आया जिसके होने से बहारों को सबात था, जिसके लहजे में ज़िंदगी बोलती थी, जिसके हर अंदाज से खुद ब खुद मोहब्बत हुई जाती है। तुम जोहा, तुम। वो गड़बड़ा सा गया। हाँ उमर, मेरा निकाह हो चुका है। मेरे कज़न है मुईद हसन, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बेहद खुश और मुतमईन हूँ। वो इत्मीनान से बोली तो चंद सानियों की खामोशी के बाद लाइन कट गई। वो रिसीवर डालकर हाथ झाड़ कर उठी। किसका फ़ोन था? मुईद उसके सर पर ही खड़ा था। आप हर वक्त खुदाई फौजदार क्यों बने रहते हैं? तो रख कर पूछा तो मुईद ने गुस्से से कहा, जब मैंने उसे यहाँ फ़ोन करने से मना करने को कहा था तो फिर ये। ओहो, तो क्या हो गया है? ये सब तो आप तय कर चुके हैं, फिर अब? वो लापरवाही से कहती उसके पास से गुजरने लगी थी कि मुईद ने उसकी कलाई पकड़कर झटका दिया। शट अप और मेरी बात गौर से सुनो। वो सुलग कर बोला, तुम मेरी मनकूहा हो और जान से मार डालूंगा अगर फिर से कोई ऐसी बात देखी मैंने। उसकी सांसों की तपिश जोहा को अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी।
یا اللہ، اتنی قربت! وہ مبہوت سے اسے دیکھنے لگی۔ کتنا اچھا لگ رہا تھا اس کا ڈانٹنا، یوں استحقاق سے بات کرنا۔ اور خود جو محبوبہ پال رکھی ہے آپ نے، اس کا کیا؟ آنکھیں پٹ پٹا کر پوچھا تو وہ جھلا گیا۔ شٹ اپ زویا! زوہا کا دل اس انداز تخاطب پر جھوم اٹھا۔ کتنی اپنائیت سے بلا رہا تھا وہ! خود ہی تو بتایا تھا آپ نے۔ زوہا نے احتیاط سے اپنی کلائی چھوڑائی اور پیچھے ہٹ گئی۔ بکواس کی تھی میں نے، اور اس شخص کو یہاں فون کرنے سے منع کر دو، ورنہ انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ وہ یوں ہی جلاہٹ سے کہتا چلا گیا تو زوہا ہنس دی۔ عماد پارک میں پہنچا تو شام کے سائے بڑھ رہے تھے۔ جلد ہی نگین اسے ایک طرف بینچ پر بیٹھی دکھائی دے گئی۔ سفید اور سیاہ لباس میں وہ بے حد کمزور دکھائی دے رہی تھی۔ اس کا دل تعصب سے بھرنے لگا۔ السلام علیکم، عماد نے قریب جا کر کہا۔ جواباً وہ کچھ بولے بغیر بس سیدھا سا سامنے دیکھتی رہی۔ عماد کنفیوز سا ہونے لگا۔ آپ مجھ سے کچھ کہنا چاہتی تھی؟ چند لمحے یوں ہی کھڑے رہنے کے بعد عماد نے خود ہی کہا تو وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ عماد نے دیکھا اس کی آنکھیں بے حد سرخ ہو رہی تھیں، جیسے وہ بہت رو کے آئی ہو یا ابھی اپنا رونا ضبط کر رہی ہو۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ بیٹھ جائیں، وہ مدم آواز میں بولی تو اس کی آواز میں بھی آنسوؤں کی نمی تھی۔ عماد خود سے الجھتا اس سے کافی فاصلے پر ٹک گیا۔ کتنی ہی دیر خاموش رہ کر شاید وہ الفاظ جمع کرتی رہی۔ میں نے انس سے بہت محبت کی ہے اور میں اسے کبھی نہیں بھول سکتی۔ خاموش ساتوں میں نگین کی گھٹی گھٹی سی آواز گونجی تھی۔ میں جانتا ہوں، عماد نے اعتراف کیا، مگر آپ وہ وجہ نہیں جانتے جس کے لیے مجھے یہ پروپوزل قبول کرنا پڑا۔ نگین نے اس پر کچھ واضح کرنا چاہا، اپنی ناپسندیدگی، غیر رضامندی، وجہ کوئی بھی ہو۔ تم نے یہ پروپوزل قبول کر لیا، میرے لیے اس سے بڑھ کر کوئی خوشی کی بات نہیں، عماد نے اطمینان سے کہا، مگر وہ بہت بے اطمینان تھے۔ میں شاید آپ کو کبھی بھی وہ مقام نہ دے پاؤں جو انس کا تھا۔ اس کی آواز کپ کپانے لگی۔ کچھ فیصلے انسان کو جلتے کوئلوں پر کرنے پڑتے ہیں، کانٹوں کی نوک پر کھڑا ہونا پڑتا ہے، دل پر پاؤں رکھ کر چلنا پڑتا ہے۔ یہ سفر بہت تکلیف دہ ہے، اور نگین نے یہ سفر طے کیا تھا، صبا کے لیے، اس کی بے گناہی کے لیے، انس کی عزیز جان بہن کے لیے۔ میں کبھی تم سے کوئی ڈیمانڈ نہیں کروں گا نگین۔ میں نہیں جانتا کہ کس مجبوری نے تمہیں یہ پروپوزل منظور کرنے پر مجبور کیا ہے، مگر میں تمہیں یہ گارنٹی ضرور دیتا ہوں کہ میں تمہیں خوش رکھنے کی پوری کوشش کروں گا۔ عماد نے یقین سے کہا تو وہ آنسو پیتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کی طرف دیکھے بغیر وہ تیز قدموں سے چلتی پارک سے باہر نکل گئی۔ عماد کتنی ہی دیر سر موڑے اسی طرف دیکھتا رہا۔ اس کا دل بے حد افسردہ ہو رہا تھا۔ وہ نیند سے جاگا تو اس کا پورا وجود پسینے سے بھیگا ہوا تھا، سرد موسم کے باوجود، اور دل بے ترتیبی سے دھڑک رہا تھا۔ صبا! اسے یاد آیا کہ اس نے کتنا بھیانک خواب دیکھا تھا۔ وہ اٹھ بیٹھا۔ میرے خدا! سر دونوں ہاتھوں میں تھاما۔ کتنی ہی دیر وہ یوں ہی بیٹھا رہا، پھر اٹھ کر گلاس میں پانی ڈالا اور ہونٹوں سے لگا لیا۔ اسے سخت پیاس محسوس ہوئی تھی، مگر اس سے ایک بھی گھونٹ حلق سے نیچے نہیں اتارا گیا۔ وہ خواب اپنی تمام تجزیات کے ساتھ اس کی آنکھوں میں آ کر ٹھہر گیا۔ گلاس رکھ کر اپنے حلق کو مسلتا وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا تھا یہ؟ کیا کوئی اشارہ قدرت؟ اس کے اعصاب تناؤ کا شکار ہونے لگے۔ جب سے صبا گئی تھی تب سے وہ ویسے بھی نیند کی کمی کا شکار تھا۔ دوسرے نگین نے پروپوزل کے لیے حامی بھر کر اسے مزید ٹینس کر دیا تھا، اور اب یہ خوابوں کا سلسلہ۔ کل بھی اس نے خواب میں خود کو صبا سے معافی مانگتے دیکھا تھا، لیکن آج کے خواب نے تو اسے جھنجھوڑ کے رکھ دیا تھا۔ آج تک وہ صبا کو ہی مورد الزام ٹھہراتا آیا تھا، مگر آج بے اختیار وہ دوسرے کٹہرے میں خود کو لے آیا۔ وہ بھی کیوں؟ میں بھی تو غلط ہو سکتا ہوں۔ وہ بے وفا تھی تو بے وفا لگتی کیوں نہیں تھی؟ اس کی آنکھوں سے پکڑے جانے کا خوف کیوں نہیں جھلکتا تھا؟ وہ مجھ سے محبت کا اظہار وہ کیسے کر لیتی تھی؟ اگر اس کے دل میں عماد بستا تھا، کیا نگین سے شادی کر کے عماد اور وہ ایک دوسرے کے قریب آنا چاہتے تھے؟ اگر ہاں تو اب تو صبا گھر جا چکی تھی، عماد کو سب پتہ چل چکا ہوگا، تب بھی اس نے پروپوزل بھجوایا؟ کیوں؟ مگر وہ ایک بھی کیوں کا جواب ڈھونڈنے میں ناکام رہا۔ مجھ سے بے وفا ہونے کے باوجود اگر اس نے نگین کا گھر تباہ کرنے کی کوشش نہیں کی تو اس میں بھی کوئی خاص بات تھی، اور یہ بات مجھے ضرور تسلیم کر لینی چاہیے۔ نوفل نے تھکے ماندے ذہن کے ساتھ ایک حقیقت تسلیم کی تھی۔
ताई जान ने उसे मुईद के साथ जाकर उरूसी लिबास पसंद करने का आइडिया दिया तो जोहा का दिल खुशी से झूम उठा। तैयार होने से पहले उसने अपनी पूरी अलमारी बाहर निकालकर ढेर कर दी। ये भी नहीं, ये तो पुराना है, ये कई दफा पहन चुकी हूँ, वगैरह वगैरह जैसे जुमले कहकर वो हर लिबास को रद्द करती जा रही थी। हमरा ने ये सूरत हाल देखी तो आंखें फाड़ के बोली, बारात का सूट पसंद करने जा रही हैं तो क्या वलीमे की दुल्हन बन के जाएंगी? कोई सूट ही पसंद नहीं आ रहा आपको? तुम चुप रहो। अच्छा। वो खिसियाहट के मारे उसे सही से डांट भी नहीं पाई और एक सूट घसीट कर वॉशरूम में घुस गई। हमरा हंसते हुए बाहर चली गई। बहुत दिल लगाकर वो तैयार होकर कमरे से निकली तो पहला सामना चची जान से हुआ। उन्होंने नाकिदाना अंदाज में उसका सर तपा जायजा लिया था। वो कदरे नर्वस थी। ये तुम बाजार जा रही हो या किसी फंक्शन में? उन्होंने तनकीद का आगाज किया। ओफो अम्मी, जरा सा साफ कपड़े क्या पहन लिए, आप तो बस यूं ही। वो मिनमिनाई। हाँ, जरा सा नया जोड़ा, जरा सी लिपस्टिक, और मैं यूं ही कहती रहती हूँ। उन्होंने तंज किया। आपको तो थाने में होना चाहिए था। जोहा ने तंग आकर टिश्यू पेपर से होंठ रगड़ डाले। अब ठीक है? वो मुतमईन हुई। कहें तो किचन के काम के वक्त पहनने वाले कपड़े पहन के आ जाऊं? वो चिढ़ गई थी। तुम्हारे भले को ही कहती हूँ, लड़कियों को शादी से पहले बनना संवरना नहीं चाहिए, वरना फिर रूप नहीं आता शादी वाले रोज। और मंगेतर के साथ तो बिल्कुल भी नहीं। आपा ने इसरार किया तो मैं मान गई, वरना। चची जान ने नासिहाना अंदाज में कहा तो वो कानों में उंगलियां ठूसे वहां से चल पड़ी। बहुत ही नालायक औलाद है मेरी। चची जान को हंसी भी आई और गुस्सा भी। वो पीछे महज बुड़बुड़ा कर रह गई। लॉन में मौजूद मुईद ने ताई जान की मौजूदगी में भी जिन खुशमगी नजरों से जोहा को देखा, उनसे जोहा को उसके मूड की फ्रेशनेस का अच्छी तरह अंदाजा हो गया। जल तू जलाल तू का विर्द करती वो गाड़ी में आ बैठी। मुईद ने ड्राइविंग सीट संभाल के धड़ से दरवाजा बंद किया और इग्निशन में चाबी घुमाने लगा। मेन रोड पर आकर उसने गाड़ी की स्पीड कम कर दी थी। मार्केट इधर है। जोहा ने दाहिनी तरफ मुड़ने वाली सड़क की तरफ इशारा किया। पता है मुझे, नया नहीं आया हूं इस शहर में। वो जिस तरह तप कर बोला, उस पर जोहा को इतने जोर से हंसी आई कि हद नहीं। वो शायद ही कभी मुईद की बात पर इतना खुल के हंसी हो। मुईद लब भींचे उसे घूरने लगा। अच्छा, तो फिर आपको ये भी जरूर पता होगा कि शादी का जोड़ा कहाँ से अच्छा मिलेगा? जोहा ने हंसी रोकने का तकल्लुफ किए बगैर पूछा तो मुईद ने गाड़ी एक साइड पर रोक दी। मेरे सर ड्रामेबाजी मत करो जोहा, वो दांत पीस कर बोला था। लो भला, मैंने क्या किया है? उसने हैरान होने की अदाकारी की। तुमने उमर काजमी के आने तक की मोहलत ली थी, अब वो आ चुका है तो तुम क्यों इस मामले को लटका रही हो? वो सुलग कर बोला। देखें, ये मेरी जिंदगी है और मैं इसका जो चाहूं फैसला करूं, आपसे मतलब? वो बेरुखी से गोया हुई तो मुईद को गुस्सा आने लगा। तुम अकेली की जिंदगी नहीं, साथ में मैं भी जुड़ा हुआ हूं, तो आप अपनी जिंदगी का फैसला खुद करें। मुझे तो अभी चंद रोज पहले आपने फैसले का हक तखफीज किया है। वो उसी लापरवाह मूड में थी। उसकी कोई हद भी थी, टाइम लिमिट थी। वो गुर्राया। आई एम सॉरी, आपने वक्त की पाबंदी मलहूज़े खातिर रखने का नहीं कहा था। वो मौजूद खाना अंदाज में बोली तो अंदाज से शरारत वाज़ेह थी। तो तुम शादी के बाद कोई खड़ा खड़ा करना चाहती हो? मुईद तपा हुआ था। इस कदर ठंडे मिजाज के शख्स को यूं शोला फिशा रूप में देखने का जोहा को बहुत मजा आ रहा था। तो भाई, मुझे तो शादी कराने का बहुत शौक है, पहले शादी हो ले, बाकी बातें बाद में होंगी। वो शरारत से बोली तो मुईद भड़क उठा। तो जान लो जोहा मीर, मैं तुमसे शादी नहीं करने वाला। वो उसकी आंखों में देखते हुए अटल लहजे में बोला था। शाबाश, बस ऐसे ही ताया जान के सामने जाकर कह दे, फिर जोहा मीर की क्या मजाल कि आपसे शादी कर जाए। वो खिलखिलाई थी। जान से मार डालूंगा तुम्हें मैं। वो सुलगा। अरे, वकालत छोड़ के कातिलों की लाइन इख्तियार कर रही हैं आप? वो जैसे चौंकी थी। मुईद को उसकी हंसी पर गुस्सा आ रहा था। जाने वो क्या गेम खेल रही थी कि जिसका कोई सिरा हाथ में नहीं आ रहा था। हाँ, और पहला कत्ल तुम्हारा करूंगा मैं। वैसे मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आपको भी गुस्सा आ सकता है। बड़े ठंडे मिजाज के बनते थे आप, सारी परतें उतर गई हैं आपकी। जोहा ने दोस्ताना अंदाज में तज्जिया किया था। मुईद के तने हुए असाब ढीले पड़ गए। वाकई उससे ख्याल हुआ कि वो ख्वामख्वाही गुस्से में आ रहा है। भला जोहा और उमर काजमी अलग हो सकते थे? नहीं, तो फिर ये इतनी मुतमईन क्यों है? इतने हौसले और बर्दाश्त वाली तो नहीं, और मुझे तो वैसे भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। फिर
परेशान मत हो मुईद हसन साहब, बहुत जल्द आपको साइन शुदा पेपर मेरी मर्जी के फैसले के साथ मिल जाएगा। दफतन जोहा ने बेहद संजीदगी से कहा तो वो चौंक कर उसे देखने लगा। इतने दिन बताए बगैर तो सबा कभी मैके नहीं रही, खुदा खैर करे। सौले बेगम परेशान थी। खुद नगीन को भी हालात सुधारने की राह सुझाई नहीं दे रही थी, मगर उन्हें तसल्ली देना मजबूरी थी। उसकी तबीयत ठीक नहीं रहती, इसीलिए भाई ने उसे इजाज़त दी है रहने की। फिर भी निगी कोई फ़ोन, कोई खैर खबर? ओफो अम्मी, भाई जाते रहते हैं, मेरा भी फ़ोन पे रब्ता है। इत्तेफाक है कि आपसे बात नहीं हो सकी उसकी। नगीन ने झूठ घड़ा, फिर साथ ही मौजू बदल दिया। आप ये बताएं, मेडिसिन ले लिया आपने या आज फिर नागा करने का इरादा है? ले ली है, तुम फिक्र मत करो। अब तो मैं अपना बहुत ख्याल रखने लगी हूँ। तुम्हारे फैसले ने फिर से नई हिम्मत दे दी है मुझे। वो बेहद प्यार से बोली। उनका मुतमईन नजर जानकर नगीन के अंदर फिर से वहशतें सर उठाने लगी। ये वही जानती थी कि किस सब्र और जबर से अपने जज्बात, अपने दिल पर कदम रखते हुए उसने ये फैसला किया था, क्योंकि इससे दो जिंदगियां जुड़ी थी, सबा की और उसके बच्चे की। वो नमाखे लिए अपने कमरे में आ गई। ऐसे मौके पर खुद को संभालना उसके लिए एक मुश्किल अमर साबित होता था। आंसू बिन बुलाए मेहमानों की तरह उमड़ते चले आते थे और वह बेबस होने लगी थी। दरवाजा खटखटाने की आवाज आई तो वह जल्दी से चेहरा खुश्क करके पलटी। दरवाजे में खड़ी अदीना के तासुरात देखकर वो चौंकी। वो खैर और शर की कश्मकश में मुब्तला था। दिल कहता था कि सबा बेगुनाह है और दिमाग उसकी नफी करता था। अदीना की कही बातें और अपनी आंखों देखा, कानों सुना उसे कुछ भी झूठ नहीं लगता था। और ये नगीन, मुझे इससे फाइनली बात कर लेनी चाहिए। अगर इसने इमाद से शादी की तो मैं इस शादी में शामिल नहीं होऊंगा। इमाद और सबा से ताल्लुक़ रखना है तो फिर इसे मुझसे ताल्लुक़ तोड़ना पड़ेगा। वो अटल अंदाज में फैसला करके चला था। नगीन के कमरे का दरवाज़ा खोलने को नौब पे हाथ रखा तो बुरी तरह ठिठक गया। अंदर से अदीना की शोला बार आवाज़ बाहर तक आ रही थी। ज्यादा मासूम बनने की कोशिश मत करो, तुम जैसे कुछ जानती ही नहीं। पहले भाई ने मेरी जिंदगी बर्बाद की, अब तुम मेरे और इमाद के बीच आ रही हो। मगर याद रखो, जैसे सबा को उजाड़ा है वैसे ही मैं तुम्हें भी बर्बाद कर दूंगी। सारी बात ना समझते हुए भी नौफिल के जहन में धमाके से होने लगे।